بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق وربك الأكرم الذي علم بالكلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا أرآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كاذبة خاطئة فليدعو ناديه فليدعو ناديه سندعو الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. ترجمہ کمزور ایمان پڑھ اپنے رب کے نام سے جو خوب جو سب کا بنانے والا ہے بنایا انسان کو جمے ہوئے خون سے پڑھ اور تیرا رب بڑا کریم ہے جس نے علم سکھایا قلم سے سکھایا آدمی کو جو وہ نہیں جانتا تھا ہاں بے شک انسان سرکشی کرتا ہے اس پر کہ اپنے آپ کو غنی سمجھ لیا بے شک تیرے رب کی طرف بڑھ جانا ہے تو نے دیکھا اس کو جو منع کرتا ہے ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھے بھلا دیکھ تو اگر ہوتا نیک راہ پر یا سکھاتا ڈر کے کام لیکن تو نے جھٹلایا اور منہ موڑا یہ نہ جانا کہ اللہ دیکھتا ہے ہاں اگر تو باز نہ آیا تو ہم پیشانی کے بال پکڑ کر کھینچیں گے جھوٹی خطا کار پیشانی اب پکارو اپنی مجلس کو ابھی ہم سپاہیوں کو بلاتے ہیں کوئی نہیں مت مان اس کا کہا
और सज्दा कर और नजदीक हो जा सलात अल्लाह। आपके पास सामने ब्रदर उमर जो है तलावत कलाम बात कर रहे थे, तलावत कलाम के बाद ब्रदर अली शाहिद वो रास्ते में बोल रहे थे सूरह फूल की इंग्लिश में। ब्रदर अली शाहिद
इधर ब्रदर अनिशा है आपके सामने मदर बोल के शेयर रहे थे, और दूसरी एक आप चीज़ आपसे मिलने के लिए थी कि तलावत इस्लामे पाक के अंदर चूँकि आयत सजदा पढ़ी गई है इसलिए तमाम सामरीन पे सजदा वाजिब है और अपनी पहली फुर्सत के दोस्त उसको अदा करना है। अभी प्रोग्राम का जो पहले हमारे मुकर्र हैं मुख्तरम राना स्लीपर रहमान साहब, उनको दावत देने से पहले मैं उनका राणा साहब रिक्वेस्ट के मुझे बाद में कर लें, तो मैं फिर ब्रदर उमर अलगजारी साहब से नमाज करता हूँ। ये बिल्कुल को रिक्वेस्ट की है अर्जेंट क्योंकि मुहतरम मियाँ आसफ़ साहब की इमाजत आई थी, उनको हार्ट का अटैक हुआ और स्टेंट पहले हुआ उनको, उस वक्त उनकी इमाजत आ गई, तो हमने ब्रदर उमर अलगजारी साहब से नमाज की कि आप प्लीज़ तशरीफ़ लाएँ और ये आपके सामने मौजूदा निज़ाम में आगे बढ़ने के मौके उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई की रोशनी में ये आपके सामने शुरू रखेंगे। मोहतरम उमर अलगजारी साहब के नाम से जाना जाता है, और अगर आप गूगल में सर्च दें तो कम से कम 13,538 वेबसाइट मिलेगी जिसमें इसका हवाला होगा, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि उनमें से कोई एक भी वेबसाइट पाकिस्तानी नहीं है, वो सब की सब इंडियन है। बहरहाल तो ब्रिटिशर्स ये कहते हैं कि ये जो मैं अभी आपको एक्सर्ट सुनाऊंगा कि ये लाड निकाले का नहीं था, तो आगे से उनको चैलेंज ये किया जाता है कि अगर ये मिनट्स ऑफ मेकाले में मौजूद नहीं है तो आप ओरिजिनल मिनट्स ऑफ मेकाले इंडियन ऑफिस लाइब्रेरी से निकाल के पब्लिश कर दीजिए, मसला हल हो जाएगा। तो उसमें बहरहाल क्रक्स ये था कि लाड मेकाले का कहना ये था कि जब तक आप किसी कौम को जहनी तौर पर मकलूब न कर लें आप उस पर तवील अरसे तक मुरानी नहीं कर सकते, और मकलूब करने के लिए दो चीज़ें होती हैं कि आप उसको एहसास कमतरी दे दें अपनी ज़बान सकाफत और माशरे के बारे में, और अगर आप ये देना चाहें तो उसका सबसे अहम तरीन जरिया होता है तालीम। ये बातें हमें मालूम है पहले से, सवाल ये है कि ये सब कुछ जान लेने के बावजूद हमने इसमें क्या बेहतरी डाली, और
خاص طور پہ میں اس بات پہ فوکس کروں گا کہ آج اس وقت جو ہمارا نظام تعلیم موجود ہے اس میں آگے بڑھنے کے اور بہتری لانے کے مواقع کیا ہیں, اور اس بات کو کرتے ہوئے یقیناً ہم اسوہ رسول سے رہنمائی لینا چاہ رہے ہیں, تو میری بات چیت کی ترتیب یہ ہوگی کہ تعلیم کا مقصد دراصل کیا ہے, کیونکہ جب ہم بہتری کی بات کریں گے تو ظاہری بات ہے اس میں سب سے اہم ترین چیز مقصد ہی آیا کرتا ہے, کہ جو ہمارا کام کرنے کا مقصد ہو پھر ہم اس کے حساب سے دیکھتے ہیں کہ ہم کام کیسے کریں, اور مقصد اگر مبہم ہو یا انکلیئر ہو تو رستہ بھی نہیں ملا کرتا. پھر موجودہ نظام میں کام کرنے کے مواقع کیا ہیں اور ہمارے کرنے کے کام کیا ہیں, کیونکہ میرا درخواست یہ ہے کہ دوسروں کے کرنے کے کام جو تھے وہ ہم نے 63 سال ان کو بتا دیے اور بدقسمتی سے وہ نہیں ہو سکے, تو اب ہمیں یہ غور کر لینا چاہیے کہ ہمارے کرنے کے کام کیا ہیں, کیونکہ پاولو کوئلو یہ کہتا ہے کہ اس دنیا کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہر فرد کو یہ معلوم ہے کہ دوسرے افراد کو کیا کرنا چاہیے لیکن اس کو خود یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اس نے خود کیا کرنا ہے, اس لیے کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. اسوہ نبی سے جب ہم رہنمائی لینے کی بات کرتے ہیں تو یہ ہمارے لیے آپشنل بات نہیں ہے, قرآن یہ کہتا ہے کہ ہر اس فرد کے لیے جو اللہ سے اور ڈرے اور یوم آخرت میں اجر کا امیدوار ہو اور اپنا ہر ہر کام اللہ کی رضا کو مد نظر رکھتے اور اس کے احکامات کے مطابق کرنے کا خواہش مند بھی ہو اس کے لیے واحد قابل عمل نمونہ نبی عیسیٰ, اس کے لیے اور کوئی قابل عمل نمونہ نہیں ہے, تو لہٰذا یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم نے وہاں سے رہنمائی لینی ہے. لیکن ساتھ ہی قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ پھر تم اس نمونے میں داخل ہوگے تو مکمل داخل ہو, یہ نہیں کہ جو اپنی پسند کی چیزیں ہیں وہ اختیار کر لو اور جہاں پہ خواہش نفس کے اوپر پاؤں آتا ہو وہاں پہ تعلیمیں نکالنے لگو, نہیں پورے کو پورے داخل ہو, نظام کو اڈاپٹ کرنا ہے تو پورا کرنا, چوائس کی بات نہیں کرنی ہے. اور ہم رہنمائی لینے کے لیے اسوہ سے جب بات کریں گے تو چند ایک چیزیں ضروری ہیں, جن میں سے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہمیں زندگی کا مقصد کلیئر ہونا چاہیے, اور قرآن یہی کہتا ہے پہلی بات کہ ہم نے اس زندگی کو فضول میں پیدا نہیں کیا, یہ تمہیں پیدا کرنے کا مقصد ہے ایک واضح, اور تم نے اس مقصد کو پورا کرنے کے بعد ہمارے پاس پلٹ کر بھی آنا ہے اور تم نے جواب دینا ہے. اور پھر سورہ ملک میں وہ یہ کہتا ہے کہ زندگی اور تکلیف, زندگی کی اور موت کی, اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ وہ یہ جان سکے کہ تم اسے بہترین عمل کون کر. جب تک ہمارے سامنے یہ مقصد زندگی کا کلیئر نہیں ہوگا تو ہم اسوہ سے رہنمائی بھی پوری نہیں لے سکیں گے, اور جس بات کی آج ہم گفتگو جس موضوع پہ کر رہے ہیں اس سے بھی ہم رہنمائی نہیں لے سکیں گے کہ نظام تعلیم کیسا ہونا چاہیے, تبدیلی کیسی آنی چاہیے. مقصد ایک حیات پہلے کلیئر ہونا چاہیے, اور دوسری بات جو ہمیں کلیئر ہونی چاہیے وہ ہونی چاہیے کہ دنیا اور آخرت کی زندگی بن جائے. قرآن سے اگر آپ استدلال کریں تو قرآن دین اور دنیا کو تو الگ الگ نہیں کرتا, قرآن آخرت کو اور دنیا کو بھی الگ الگ نہیں کرتا. وہ کہتا ہے کہ ایک تمہاری زندگی کا پہلے آنے والا حصہ ہے اور ایک آخر میں آنے والا حصہ ہے. پہلے آنے والے حصے کو تم دنیا کہتے ہو اور بعد میں آنے والے حصے کو تم آخرت کہتے ہو, یہ ایک ہی گھڑی ہے, یہ مسلسل سفر ہے, یہ دو الگ چیزیں ہیں. اور دنیا کی یہ زندگی اس کا تم کیونکہ صرف ظاہری پہلو دیکھتے ہو اس لیے تم آخرت سے غافل ہو جاتے ہو, اور آخرت سے غافل ہونے کی وجہ سے تمہارے تمام اعمال, تمہارے لاہے عمل اور اسٹریٹجی میں فرق پڑ جاتا ہے, کیونکہ تم آخرت کو اور دنیا کو الگ کر کے دیکھتے ہو, کیونکہ ظاہر کی آنکھ سے تمہیں دنیا نظر آتی ہے جبکہ دنیا اور آخرت الگ نہیں ہے. اور پھر جب تم صرف ظاہری پہلو دیکھتے ہو اور دنیا کو آخرت سے الگ کرتے ہو تو پھر تمہیں دنیا پرکشش نظر آتی ہے, پھر تمہیں یہ نعمتیں معلوم ہوتی ہیں, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ مال اور دولت اور کثرت اولاد جو ہم لوگوں کو دیتے ہیں تو تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم ان کو بھلائیاں بانٹنے میں مصروف ہیں, نہیں, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ذریعے سے ان کو یہاں پہ بھی غافل کر دیں
کہ ان کو یہ احساس نہ ہو کہ ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے اور انہوں نے لوٹ کے ہمارے پاس آنا ہے، یہ اپنی عیاشیوں میں اس قدر مگن ہو جائیں کہ ان کو آخرت کا خیال نہ رہے، اور پھر جب یہ وہاں پہ واپس لوٹیں تو ان کی بڑی سخت خبر ہو جائے۔ تو جب تک ہم دنیا اور آخرت کی حقیقت کو بھی صحیح طریقے سے نہیں سمجھیں گے تو ہم نظام تربیت اور نظام تعلیم کو بہتر کرنے کی صحیح معنوں میں بات نہیں کر سکتے۔ اگلی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ نبی کا مقصد بعثت کیا ہے۔ قرآن یہ کہتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے کہ اے میرے رب تو ان لوگوں میں خود انہی میں سے ایک پیغمبر اٹھانا جو ان کو تیری آیات تلاوت کر کے سنائے، ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور ان کی زندگیاں سنوائے۔ یہاں سے دراصل ہمارے نظام تعلیم کا مقصد نکلتا ہے کہ نظام تعلیم ایسا ہونا چاہیے جو کتاب حکمت کی تعلیم دے اور انسانوں کی زندگیاں سنوائے۔ اگر اس سے کم تر کوئی مقصد آپ اسٹیبلش کر لیں تو پھر آپ اس کے لیے نظام جو مرضی بنا لیں، اس کو نہ اس پر نبی سے غرض ہے نہ قرآن سے کوئی غرض ہے۔ جب تک آپ پہلے مقصد یہ اسٹیبلش نہیں کریں گے تو پھر یہ دعویٰ اور ڈھپوسلا ہوگا کہ ہم اس پر نبی سے رہنمائی لیں۔ اس پر نبی سے رہنمائی لینی ہے تو پہلے مقصد کو واضح کرنا پڑے گا۔ اس وقت ہمارا مقصد کیا ہے میں خود نہیں کہنا چاہوں گا، میں کچھ اکابرین کے اقتباسات آپ کو تھوڑی دیر میں بتاؤں گا۔ ہم آگے اگر چلیں تو تعلیم و تربیت کا حقیقی مقصد دراصل یہ ہے کہ ایک انسان کی اس انداز میں تربیت کی جائے کہ وہ معاشرے کی تعمیر میں اپنا مثبت کردار ادا کرے۔ اگر اس مقصد کو حاصل کرنا ہے تو پھر فرد کی تعمیر اس انداز میں ہونی چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنی انفرادی صلاحیتوں کا ادراک کرے اور ان کو پہچانے۔ اسی کو اقبال خود ہی کہتا ہے، اور جب اس کو اپنی صلاحیتیں معلوم ہو جائیں تو پھر اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا مقصد حیات کیا ہے اور وہ اس کی منزل کیا ہے، پھر وہ اس کا بھی تعین ہو جائے۔ جب اس کا مقصد حیات متعین ہو جائے، منزل بھی اس کو معلوم ہو جائے، تو پھر اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ معاشرے کی اجتماعی زندگی میں اس کے فرائض کیا ہیں۔ اور جب وہ یہ کر چکے تو پھر وہ مقصد حیات، فرائض کی ادائیگی اور منزل کے حصول کے لیے اپنی صلاحیتوں کا بہترین استعمال کرے، اپنے وقت، صلاحیت اور وسائل کے بہترین استعمال کو، اور وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے کرنے کو قرآن شکر سے تعبیر کرتا ہے کہ جو شخص اپنی صلاحیت، وقت اور وسائل کا اللہ کی رضا کے لیے استعمال کرتا ہے اور بہترین استعمال کرتا ہے وہ شکر گزار ہے، اور پھر خبردار کرتا ہے کہ جو شکر گزار ہوتا ہے اس کو اس کی ضرورت سے زیادہ میں مہیا کرتا ہوں۔ پھر اس کو اپنی ضروریات کے لیے وسائل اکٹھے نہیں کرنے پڑتے، وہ اپنی طاقت، صلاحیت، وقت اور وسائل کو میری رضا کے لیے اور بہترین انداز میں استعمال کرتا چلا جائے، اور اس کو کس وقت کس چیز کی ضرورت ہے اس کا بندوبست کرنا نہیں۔ جب تک یہ نہیں ہوگا تو نظام تعلیم کا مقصد کوئی حاصل نہیں ہو سکتا۔ یہ نظام تعلیم جیسا مرضی متعین کر لیجیے، وہ چاہے ویسٹرن ہو، ایسٹرن ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کیونکہ مقصد ہی جب وہ والا نہیں ہے تو لاہے عمل آپ جو مرضی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے نظام کے مقاصد حاصل ہو رہے ہیں؟ کیا ہمارے افراد باصلاحیت ہیں؟ کیا ان میں احساس ذمہ داری ہے؟ کیا ہمارے رویے مثبت ہیں؟ کیا شرح خواندگی بڑھا لینے سے ہم نے ان مسائل کو حل کر لیا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مزید شرح خواندگی بڑھانے سے مسائل بڑھیں گے یا کم ہوں گے؟ میں یہاں پہ آپ کو دو چیزیں عرض کرتا چلوں کہ یہاں پہ اس پلیٹ فارم پہ میں ایک سے زیادہ دفعہ پہلے کر چکا ہوں کہ ان رویوں کی وجہ سے ہماری جو ہیومن ریسورس ہے دنیا میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ سمجھا جاتا ہے۔ انہیں رویوں کی وجہ سے ہمارے 2500 ڈرائیور آج سے 4 مہینے پہلے سعودی عربیہ نے ڈیپورٹ کر دیے ہیں کہ ان کے رویے ٹھیک ہیں۔ جو میرے دوست سعودی عربیہ میں رہ کے آئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی 2 بنگلہ دیشی کے مقابلے کام کرتا ہے، 4 انڈین کے مقابلے کام کرتا ہے۔ واللہ جنجال، صلاحیت،
اس کے اندر سب سے اچھی ہے، لیکن اس سے کام کرانا چاہیے آپ. یہ رویے آپ کو اپنے کاروبار میں نظر آتی ہیں، دکان پہ نظر آتی ہیں، سڑک پہ نظر آتے ہیں، ہر جگہ پہ نظر آتے ہیں. اور یہ رویے ہمارے باقی سارے مسائل کی بنیادی جڑ بن چکے ہیں. تو کیا ہم صرف شرح خواندگی بڑھانے سے ان مسائل کو حل کر لیں؟ صلاحیت کا فقدان اس قدر ہو گیا ہے کہ سمیدا کی رپورٹ کے مطابق درمیانے اور چھوٹے درجے کے ادارے صلاحیتوں کے فقدان اور برے رویوں کی وجہ سے تباہی کے دہانے میں پڑے. صرف ایک چیز کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں گا، یہ ٹیکسٹ بک ہے. میں پچھلے دنوں پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کے جتنے آتھرس تھے ان کی میں نے تین تربیت کی، ان میں سے ایک کے پاس یہ سلائیڈ تھی، انہیں میں سے میں نے ان کی توجہ دلائی، آپ کی بھی توجہ دلاتا ہوں کہ بچے نے جو کچھ سیکھنا ہے ٹیکسٹ بک سے سیکھنا ہے نا. اس ٹیکسٹ بک میں قرآن کے بارے میں ایک صفحہ ہے جس پہ لکھا ہوا ہے کہ قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے، اللہ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا، اس میں 30 پارے ہیں، اس کے پڑھنے کا بڑا ثواب ہے. قرآن کا ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، پورا قرآن پڑھنے پر بہت ساری نیکیاں ملتی ہیں، قرآن میں نیکی کی باتیں بتائی گئی ہیں، ان باتوں پر عمل کرنا چاہیے. اس چیپٹر کو پڑھنے کے بعد جو فرد تیار ہوگا وہ کیا کرے گا معاشرے؟ کیا اس کو یہ پیغام ملا کہ قرآن انسانی اعمال کو ان کا حکم متعین کرنے کے لیے آیا ہے؟ قرآن اعمال کی بات کرتا ہے اور اعمال کیسے ہونے چاہیے، اس کی ہدایت قرآن سے ملتی ہے. کیا جہاں پہ زندگی کا مقصد واضح ہوتا ہے اور مقصد کیسے حاصل کرنا ہے یہ لاہے عمل آتا ہے؟ تو پھر جب آپ ایسا سلیبس بنائیں گے اور یہ تعلیم دیں گے تو افراد اسی طرح کے پیدا ہوں گے جیسے آپ کو نظر آ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے اور یہی میں نے آتھر سے کیا جو ٹیکسٹ بکس لکھنے والے تھے، کہ گورنمنٹ کی کون سی پالیسی آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ اس چیپٹر کو ایسا لکھیں؟ گورنمنٹ نے کون سی تلوار آپ کے سر کے اوپر رکھی ہوئی ہے کہ خبردار تم نے عمل کی بات کی تو تمہارے گردے کاٹ دیں گے؟ یہ کیوں لکھا کسی اندھا اندھے کو رستہ دکھا رہا ہے؟ اس کے اپنے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، کوئی صلاحیت نہیں ہے، کوئی کریکٹر نہیں ہے، وہ آگے لکھ کے بھی ایسا دیکھا. جہاں افراد میں پہلے موجود نہ ہو اور افراد میں احساس ذمہ داری نہ ہو، احساس میں حکمت نہ ہو، احساس میں افراد کے اندر ایک تعلیم کا بنیادی تصور نہ ہو، تو ان افراد سے آپ نظام اور معاشرہ کیسے سنبھالیں؟ گورنمنٹ کی پالیسیاں اس سلیبس میں کہیں آڑے نہیں آتی ہیں. ابھی میں آگے آپ کو اس کا سامنے ذکر کروں گا. اس وقت جو گورنمنٹ کی پالیسیاں ہیں ہمارے لیے سب سے بہترین مواقع مہیا کرتی ہیں، لیکن ہم ان مواقع کا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جگہ پہ کام کوئی اور کرے، ہمیں نہیں کرنا. تاریخ گواہ ہے کہ تبدیلی ہمیشہ افراد سے ہی آتی ہے. افراد ہو جو خود شناس ہوں، افراد ہو جو مقصد کا علم رکھتے ہوں، قربانی کا جذبہ رکھتے ہوں اور بے غرض کوشش کرنے کی ہمت رکھتے ہوں. جس معاشرے کو، جس سوسائٹی کو ایسے افراد میسر نہ ہوں، وہ سوسائٹی نہ بڑھ سکتی ہے، نہ چل سکتی ہے، نہ تبدیل ہو سکتی ہے، نہ بہتر ہو سکتی ہے. اگر سوسائٹی کو بدلنا ہے تو پہلے ایسے افراد ڈھونڈنے پڑیں گے، اور ڈھونڈنے کی بجائے ایسے افراد تعمیر کرنے پڑیں گے. پھر ایسے افراد سسٹم کو امپلیمنٹ کریں گے. ہمارے ہاں سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سسٹم کو اوپر عمل کرنے کی ضرورت ہے. سسٹمز میں کوئی خرابیاں نہیں ہیں، قوانین میں، پروسیجرز میں کوئی خرابیاں نہیں ہیں، ان قوانین اور پروسیجرز پہ عمل کرنے والے افراد موجود ہیں. تو حل افراد کی تربیت کے ہے، حل سسٹمز کو تبدیل کرنے میں نہیں ہے. اگر ہم سسٹمز کو تبدیل کرنے کی بات بھی کریں تو کیا یہ ممکن ہے کہ جس رستے سے ہم نظام بدلنا چاہ رہے ہیں اس رستے سے نظام بدلا جائے؟ اقبال یہ کہتا ہے کہ ہم نے خود پہنایا ہے جمہوری کو شاہی، شاہی کو جمہوری لباس، جب سے ذرا آدم ہوا ہے خود شناس ہو گیا. دیو استبداد جمہوری قبا میں پائے کو، تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے دلت پر؟ ہم نے دراصل نظام تبدیل کرنا پہلی پرائیورٹی بنا ہی اس لیے لیا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت کے ذریعے حکومت بدلی جا سکتی ہے.
جبکہ جمہوریت ایک سازش ہے، ایک ہتھکنڈا ہے، ایک شکنجا ہے، جہاں میں یہ نہیں بات کر رہا کہ ہمیں نظام خلافت لانا ہے یا کیا لانا ہے، میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب تک آپ جمہوریت کی خامیاں اور خرابیاں سمجھیں گے نہیں، آپ مقصد حاصل کر نہیں سکتے. میں اگر آپ کو یہ کہوں کہ 1905 سے لے کے آج تک امریکہ میں آج تک کبھی آزادانہ حکومت آئی ہی نہیں، چار خاندان ہیں جن کی خواہش اور مرضی کے مطابق حکومت آتی ہے، اور یہ امریکہ جیسا ملک ہے جہاں پہ افراد شعور رکھتے ہیں، افراد علم رکھتے ہیں، افراد کے پاس اختیار ہے اور آزادی ہے، وہ اپنی رائے سے تبدیلی نہیں لا سکتے، اور پس پردہ عناصر 1905 سے حکومت وہاں پہ چلا رہے ہیں، تو آپ کے ملک میں کیسے تبدیلی آ جائے گی؟ ہماری غلطی سب سے بڑی یہی ہے کہ ہم نے جمہوریت کا ہتھیار اپنے ہاتھ میں محسوس کرتے ہوئے یہ زوم میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ ہم حکومت بدل لیں گے، ہم نظام بدل لیں گے، اور اس زوم کی وجہ سے ہم نے افراد کی تربیت پہ توجہ دینی بند کر دی. افراد پیدا نہیں ہو رہے، افراد کا کردار نہیں سنور رہا، افراد کا صلاحیت نہیں ہے، وہ افراد ان خامیوں کے ساتھ جب کرسی کے اوپر جا کے بیٹھتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں وہ آپ کو نظر آتا ہے. جب تک ہم اس نظریے سے باہر نہیں نکلیں گے ہم کوئی بہتری لا نہیں سکتے. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ ہم نے تمہیں ایک امت وسط پیدا کیا ہے. امت وسط کا مطلب ہے اعتدال والی امت، جو انتہاؤں کے درمیان نہیں جاتی، کہ جو رہبانیت کی طرف بھی نہیں جاتی اور جو دنیا میں بھی نہیں مگن ہو جاتی. اور اس سے اگلی بات یہ ہے کہ تمہیں بنایا اس لیے ہے کہ تم لوگوں کے لیے گواہ بنو اور رسول تمہارے لیے گواہ ہو، جہاں گواہی کا مطلب ہے نمونہ، کہ تم لوگوں کے سامنے نمونہ پیش کرو کہ اللہ کا بندہ اللہ کے احکامات کے مطابق جب زندگی گزارتا ہے تو ہر ہر شعبے میں کیسا کام کرتا ہے. یہ نمونہ تم بناؤ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اس طرح سے کام کرتا ہے، اور تم جب نمونہ بناؤ گے تو وہ نمونہ بالکل ویسا ہونا چاہیے جیسا رسول تمہارے لیے نمونہ بناتا ہے. تو یہ نمونہ بنانا ہمارا فرض ہے اور ہماری ڈیوٹی ہے اور یہ ہمیں کرنا ہے. اور پھر اقبال یہ کہتا ہے، غرض ہے پیکار زندگی سے کمال پائے ہلال تیرا، جہاں کا فرض قدیم ہے تو ادا مثال نماز ہوتا. یہ جو آپ کو مشکلات، یہ مسائل اور جو حالات دیے جاتے ہیں، ان کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے اندر جو پوشیدہ صلاحیت رکھی ہے وہ نکل کے سامنے آئے. جب تک آپ اس کو چیلنج نہیں کریں گے، اس صلاحیت کو باہر نہیں نکالیں گے اور وہ عمل میں نہیں ڈھلے گی تو فائدہ نہیں ہوگا. یہ چیلنجنگ انوائرمنٹ آپ کو اس لیے دیے جاتے ہیں کہ آپ کے فرد کی، افراد کی صلاحیتوں کی نشوونما ہو. لیکن ہم ان چیلنجنگ انوائرمنٹ کو بہانہ بنا کے اگر سائڈ پہ چلے جائیں تو مسائل حل نہیں ہوں گے. ہم مواقع کی اگر بات کریں تو مواقع اس وقت ہمارے سامنے بے شمار ہیں. سلیبس مکمل آزادی ہے سلیبس کی. 1900-2006 سے آن ورڈ ٹیکسٹ بک بورڈ سلیبس نہیں بناتے، پبلشرز خود سلیبس بناتے ہیں. مکمل طور پر پبلشرز آزاد ہیں کہ وہ اس کے اندر کیا کنٹینٹ شامل کرنا چاہتے ہیں. اگر کوئی خیر کا جذبہ رکھنے والا فرد آج نظام تعلیم کی بہتری کی کوشش کرنا چاہے تو اس کے پاس پوری مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنی مرضی کا اچھا اسلامی سلیبس بنا کے انٹروڈیوس کرائے. بالکل آزادی ہے آپ کے پاس. طریقہ تعلیم مکمل طور پہ آزاد ہے. آپ انگلش پڑھانا چاہتے ہیں، اردو پڑھانا چاہتے ہیں، عربی پڑھانا چاہتے ہیں، آپ جو مرضی پڑھانا چاہتے ہیں، حکومت کی کوئی پالیسی آپ کے رستے میں رکاوٹ نہیں بنتی ہے. کلاس روم میں مکمل آزادی ہے، آپ جو پڑھانا چاہتے ہیں، جیسے پڑھانا چاہتے ہیں، استاد کے اوپر گورنمنٹ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. ان سارے حالات کے اندر رہتے ہوئے کیا ہم اس نظام میں بہتری نہیں لا سکتے، ہم تبدیلی نہیں لا سکتے؟ لیکن یہ لانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم کچھ بنیادی لوازمات ہمیں معلوم ہوں. اور سب سے پہلا یہ ہے کہ اس وقت تعلیم کے بارے میں ہمارا جو نظریہ ہے اس کو بدلنا کی ضرورت ہے. مشہور ماہر تعلیم ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی یہ لکھتے ہیں کہ ہمیں اس سے قطعاً کوئی تعلق نہیں کہ ہماری اولاد کافر اٹھے گی، بے دین اٹھے گی یا کیا اٹھے گی. ہمیں محض اس چیز سے تعلق ہے کہ جب ہمارا بیٹا کسی انٹرویو میں جائے تو انگریزی اس طرح بولے کہ اب تک انگریز کا جانشین جو کرسی پر موجود ہے وہ مرعوب ہو جائے. اس کے علاوہ اور کوئی مقصد ہمارا نہیں ہوتا، اور اس خاطر ہم اس کے لیے تیار ہیں کہ ہماری اولاد مسلمان نہ رہے. نہ رہے تو کیا بات.
اب یہ گورنمنٹ کی کوئی پالیسی یا ظلم ہے جس کے مطابق ہم یہ لے کے چل رہے ہیں؟ یہ تو ہم نے تبدیلی اپنے اندر لانی ہے, اور یہاں رہنمائی ہم نے اس پر نبی سے لینی ہے, اور زندگی کا مقصد اور دنیا اور آخرت کی حقیقت ہے جس نے سامنے کھڑے ہو کے ہمارے اس مقاصد کو متعین کرنا ہے. اور پروفیسر محمد سلیم کہتے ہیں کہ لاٹ نکالے کے نظام تعلیم کو اگر سلیم بلائے مناسبت کا عنوان دیا جائے تو غلط نہ ہوگا, اور دنیا میں شاید ہی کسی نے نظام تعلیم کا اتنا پست مقصد مقرر کیا ہو. تو کیا ہمارے بچوں کی تعلیم کا مقصد یہی نہیں ہے کہ یہ اچھے اعلیٰ افسر بن جائیں؟ یہ ہمارے ذہنوں میں یہ تصورات, اور انہی تصورات کی موجودگی کی وجہ سے تمام خرابیاں ہیں. ان تصورات کو افراد کے ذہنوں میں بدلے بغیر نظام آپ چاہے بدل بھی لیں تو آپ کیا کریں؟ یہ ہمارے کرنے کی کام ہے یا حکومت کی کرنے؟ اور جو احساس کمتری ہم نے اردو کے ساتھ اور احساس برتری انگلش کے ساتھ کر دیا ہے, یہ کیا گورنمنٹ کے کسی قانون کے تحت ہو رہا ہے؟ انگریزی ذریعہ تعلیم ہے, انٹرنیشنل ہے, ہمیں اکوائر کرنی چاہیے, زیادہ اچھی انگریزی بولنی چاہیے, لیکن احساس برتری کے نتیجے میں نہیں اور اردو سے احساس کمتری کے نتیجے میں نہیں. لیکن جو احساس کمتری لے کے افراد کھڑے ہوتے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو اقوام بنتی ہیں اس پہ قوم کی عمارت تعمیر کبھی نہیں ہو سکتی. اور یہ احساس کمتری بچے کو گھر سے ملتا ہے, بچے کو گلی سے ملتا ہے, بچے کو محلے سے ملتا ہے, بچے کو اسکول سے ملتا ہے, اور اس کی ہر جگہ پر بنیاد ہے, اور اس میں گورنمنٹ نے قانون اور اصولوں کے تحت یہ احساس کمتری انکلکیٹ نہیں کیا, ہمارے ذہنوں میں یہ احساس کمتری ہے. میں کیا کہوں احباب, کیا کار ہائے نمایاں کر گئے, بی اے کیا, نوکر ہوئے, ایکسٹینشن ملی, سکول سے منہ موڑ, تاریخ سے منہ موڑ, ہسٹری کو بھول جا, شہر کو مکتب سے ناتا توڑ, سکول جا, چار دن کی زندگی ہے, مفت سے کیا فائدہ, کھا ڈبل روٹی کلر کی کر خوشی سے بھول جا. یہ مقصد تعلیم ہم اپنے بچوں کے اندر انکلکیٹ کر, ہم اپنے بچے کی ذمہ داری کو نہیں سمجھ رہے ہیں. وہ ماں کی گود جس میں بچہ انسان بنتا ہے, وہ گود کیا موجود ہے؟ ماں بچے کی اولین درس کا تو ماں کی گود ہوتی ہے, اس وقت نبی سے رہنمائی لیجئے اس درس کا کو کیسے ریسٹور کرنا ہے. جب وہ ریسٹور ہو جائے تو دنیا کا کوئی سسٹم, کوئی نظام تعلیم اس شخص کو بگاڑ نہیں سکتا. اور اگر وہ درس کا موجود نہیں ہے تو اس کے علاوہ جتنے مرضی کالج یونیورسٹی آپ جو کچھ مرضی کھول لیں اس شخص کو انسان نہیں بنا سکتا. اس وقت نبی سے ہم نے رہنمائی لینی ہے تو ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے مقاصد کا تعین کرنا ہے, اپنے لاہے عمل کا تجزیہ کرنا ہے. بیٹا پیچھے سلائیڈ کر دیجیے, بلا نیچے والا, اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا ہوگا, اپنی ترجیحات کا تعین کرنا ہوگا, حقیقی کامیابی کے لیے کوشش کرنی ہوگی, اور تعلیم کے میدان میں خدمات انجام دینے کی ہمت جمع کرنی. اس وقت اگر آپ کاس کی خاطر تعلیم کے میدان میں نہیں اتر سکتے تو اب تو تعلیم ایک بہت بڑا بزنس بن گیا ہے. بزنس کی خاطر آپ وہ فرق واضح کر کے دکھا دیجئے, وہ نمونہ قائم کر دیجئے جس کے لیے قرآن کہتا ہے کہ میں نے تمہیں وسط امت اس لیے اٹھایا کہ لوگوں کے لیے نمونہ قائم کر کے دکھاؤ, تو وہ نمونہ بنا کے دکھا دیجئے کہ ایک اچھی درسگاہ ایسی درسگاہ ہوتی ہے جہاں سے انسان بنتا ہے. اور اب جب آپ یہ درسگاہ بنائیں گے تو وہ کمرشلی بھی وائبل ہوگی, وہ کاروباری طور پر بھی وائبل ہوگی, وہ آپ کو پروفٹ بھی دے گی. تو اب تو ہمارے لیے سارے مواقع کھلے ہیں. آپ درسگاہ نہیں بنا سکتے, آپ سلیبس بنا دیجیے, سارے رستے آپ کے لیے کھلے ہیں. اس وقت نبی سے رہنمائی لیتے ہوئے کہ ایک فرد سب سے پہلے اس بات کا ذمہ دار ہے کہ اس نے اپنا وقت کیسے گزارا, اس نے اپنی صلاحیت کن کاموں میں کھپائی, اس نے اپنے وسائل کن کاموں میں کھپائے. اور یہ اس میں نبی سے ہم رہنمائی لیتے ہوئے اگر یہ متعین کر لیں کہ سب سے اہم ترین کام انسانیت کی تعمیر ہوتی ہے اور انسانیت کی تعمیر بچوں کی تربیت سے ہوتی ہے, تو یقیناً اس نظام کے اندر رہتے ہوئے ہمارے کام کرنے کے بے تحاشا مواقع موجود ہیں. اور اگر اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا, وطن کی مٹی ذرا ایڑیاں رگڑنے دیں, مجھے یقین ہے پانی یہیں سے نکلے گا. بہت شکریہ. بہت شکریہ کہ محترم عمر الزاریہ کے سب بالکل رکھ رہے تھے. صرف موضوع کی وسعت اتنی زیادہ ہے کہ ایک مقرر بھی گھنٹوں بول سکتا ہے, لیکن ظاہر ہے اپنے مخصوص ٹائم کے اندر
اپنے جو زرہیز دماغ ہیں ان کو انوائٹ کیا ہے کہ وہ آئیں اور اس پہلے سے بات کریں. مطلب عمر الفظاری کے بعد میں مطلب چودھری منیر صاحب کو دعوت دوں گا جو سیالکوٹ میں پہلے چیف مینیجر رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے, پھر لاہور سے چیف مینیجر رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے اور ابھی ایل پی آر کے ہیں. محترم چودھری منیر صاحب یہ نالج مینجمنٹ پہ پہلو سے بات کریں گے, اس پر جو رشتے دار ملیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات کہ میں بڑا شکر گزار ہوں اسد اجاز کا. آج اتوار کے دن سب لوگوں کو یہاں بیٹھا کیا, اتوار کے دن لوگ اپنا آرام چھوڑ کے ڈاکٹر شاہ صاحب اور سے آئے, ہمیں بھی دعوت دی کہ آپ تشریف لائے, کیونکہ بہت بڑے موضوع پر بات کر دیں. موضوع ایسا کہ جس پر 1400 سال سے بات ہو رہی ہے, باقی ہم کام کچھ چھوڑ دیں, کام کریں یا نہ کریں, یہ ایک ایسا موضوع ہے اس پر نہ بحث کبھی ختم ہوئی ہے اور نہ کبھی بحث ہوگی نئے انداز سے, نئے سوچ سے نہیں. لیکن ایک لمحہ فکریہ ہے کہ بات تو ہو رہی ہے, رزلٹ سامنے نہیں آ رہا. پچھلے 500 سال سے مسلمان زوال کا شکار, اس دور میں بھی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بند نہیں ہوا. جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ موضوع ہی ایسا ہے, حال اچھا ہو برا ہو, غربت ہو عمارت ہو, امیری ہو فقیری ہو, اس کا ذکر چلتا رہتا ہے. لیکن فرق پڑ جاتا ہے, وہ جو پہلا دور تھا اس میں اس ذکر سے استفادہ ہوا, اس ذکر سے فائدہ حاصل کر کے مسلمان عرب دنیا کے حاکم بن گئے. اور جب ہم نے اس ذکر کا عملی پہلو چھوڑ دیا, ذکر ہونے کے باوجود ہم غلام ہو گئے, ہماری قابلیت ختم ہو گئی. میں اسی موضوع پر, یہ ٹائم مجھے ملا ہے 20 سے 25 منٹ, اس پر بات کروں گا اپنے انداز میں کہ کرنا کیا چاہیے. ہم بحث کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, لیکن فرق نہیں پڑ رہا, صورتحال خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے. دو تین چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس سے پہلے ایک چیز میں اس کا ضرور ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ 2010 میں جب یہاں تھا تو ہم نے فیصلہ کیا کہ اس فورم سے کیسے فائدہ اٹھایا جائے. ایک بات طے کی کہ جو ٹائم ہم کارڈ پر لکھ دیں اس پر پروگرام کا آغاز کر دیا جائے, کوئی آئے یا نہ آئے, صاحب صدر آئے یا نہ آئے, اسپیکر صاحب آئے یا نہ آئے, کوئی سامنے آئے یا نہ آئے, ہم اس پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. اور مجھے یہ آج دیکھ کر پھر خوشی ہوئی کہ اسد اجاز نے 11 بجے کا ٹائم دیا اور 11 بجے ہی پروگرام شروع کیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ استفادہ ہے کہ کسی چیز کو نافذ کرنے کا, کسی چیز کو سمجھنے کا, اور پھر اس سے بینیفٹ حاصل کرنے. دو چیزیں میں شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عرض کروں گا جو میری سمجھ ہے, کیونکہ اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے, یہ موضوع ایسا ہے. آپ دیکھیں کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ میاں نے اپنے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے نبی بھیجے اور کتابیں بھیجی, الہامی کتابیں ہیں. ایک چیز نمایاں ہے, پہلے حضرت داؤد پر ایک کتاب نازل ہوئی, اس کتاب کی اہمیت تھی, اس کتاب کے پیغام کی اہمیت تھی. جو اس پیغام کو لے کر آئے حامل کتاب, ہمیں ان کے بارے میں, ان کی سیرت کے بارے میں کوئی ذکر نہیں ملتا خاص. اب اس کتاب کا پیغام بھی ختم ہو گیا اور جو حامل کتاب تھے ان کی زندگی کے بارے میں ہمیں کوئی زیادہ واقعہ نہیں ملتا.
پھر حضرت موسیٰ آئے ان پر بھی یہ کتاب نازل ہوئی تورات، ان کا بھی پیغام تھا، لیکن اہمیت اس کتاب کے پیغام کی تھی. پھر حضرت عیسیٰ آئے، پھر ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ان پر جب کتاب آئی وہاں ایک اور چیز ساتھ ہوئی تھا کہ کتاب کے پیغام کے ساتھ ساتھ حامل کتاب کی سیرت بھی اتنی ہی اہم ہوئی جتنا وہ پیغام تھا، کیونکہ وہ سیرت عین اس کتاب کے مطابق تھی، عین اس پیغام کے مطابق. یہ ایسا فرق ہے، یہ ایسا فخر ہے جو کسی اور مذہب میں کسی کتاب میں. دوسری بات جس سے میں اپنے مضمون سے اس کو ملاؤں گا کہ ہم سب سیرت نبی پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اپنی سلیبس میں، ایجوکیشن میں. جہاں تک میں نے پڑھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس سے کسی نے کوئی چیز مانگی ہے آپ نے انکار نہیں کیا. جود و صفا، صفاوت میں، جود میں آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں، آپ نے کسی کے سوال کو لوٹایا نہیں. جو کسی نے مانگا آپ نے وہ دیا، لیکن آپ نے اپنی ذات کے لیے کسی سے کچھ نہیں مانگا. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، سیرت نبی کی کتابیں دیکھ لیں، آپ نے اپنی ذات کے لیے کسی سے کوئی چیز نہیں مانگی سوائے ایک چیز. اور جو چیز مانگی ہے جس کا آپ نے کہا ہے کہ، اور وہ ایک حدیث ہے، مشہور حدیث جس کے بارے میں کوئی کنٹروورسی شرح کی نہیں، کہ تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک میں تمہیں تمہارے مال و دولت سے، تمہاری اولاد سے، تمہاری ہر چیز سے پیارا نہ ہوگا. یہاں پر ایک غور کرنے والی بات ہے کہ جو اس کائنات کی سب سے عظیم ہستی ہے، کیا وہ روز کلا ہمارے پیار کی محتاج ہے؟ لیکن ایمان کو اسلام میں داخل ہونے کی پہلی سیڑھی ایمان ہے، اور اس کی تکمیل نبی پاک کی محبت سے مشروط ہے، اور محبت کی انتہا کی جو دنیاوی محبت ہے، مال ہے، دولت ہے، حسب ہے، نسب ہے، جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان سب محبتوں پر حاوی نہیں ہو جاتی، آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا، کسی بندے کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. یہاں یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ یہ آپ نے کیوں کہا، آپ نے یہ کیوں محبت مانگی، اور انتہا کی محبت. جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ جب کسی سے حقیقی محبت ہوتی ہے تو پھر اس کی بات مانی جاتی ہے. آپ دیکھتے ہیں جو ہماری دنیاوی محبتیں ہیں، ہم جب اس میں شامل ہوتے ہیں تو ہم پھر ان کی بات مانتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہم تو بیان کر سکتے ہیں، اللہ نے خود کہہ دیا قرآن میں، رب ورفعنا لک ذکر، کہ ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا. ہم کون ہیں محبت کرنے والے؟ لیکن اس میں نقطہ کیا ہے کہ ہم جب اس سے انتہا کی محبت کریں گے تو پھر ان کے پیغام کی انتہا کی ادا کریں. اور میرا یہ اپنا یقین ہے اگر ہم اس مقام پر آ جائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ساری محبتوں پر حاوی ہو جائے، تو وہاں سے اطاعت شروع ہوتی ہے، وہاں سے اتباع شروع ہوتی ہے. پھر آپ کی زندگی میں افادہ آئے گا، پھر آپ کی زندگی میں فرق آئے گا، پھر آپ کو فرق محسوس ہوگا، پھر نبی پاک ایک معلم بن کے آپ کے سامنے آئیں گے جو زندگی کے ہر شعبے میں آپ کے رہنا. یہ میں چاہتا تھا کہ یہ میری اپنی سوچ ہے آپ کے سامنے پیش کروں. اب میں موضوع کی طرف آتا ہوں کہ آج کا موضوع کیا ہے، علم کی اہمیت. اس کے بارے میں میں ایک حدیث پیش کروں گا آپ کے سامنے، اور اس کی روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے ہے. حضرت علی نے پوچھا آپ سے
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप बताएं कि आपकी सुन्नत क्या है, आपका तरीका क्या है। क्योंकि आज का मौजू है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज अ टीचर, एज मुअल्लिम, और हम उससे कैसे बेनिफिट करें। आपकी जो हदीस है उसका एक एक हर्फ गौर करने के काबिल है और एक एक लफ्ज में टीचिंग है, लेसन है। आपने फरमाया यदि आप अपना तरीका बता रहे हैं, आप अपनी सुन्नत बता रहे हैं जो हमारे लिए अताए के लिए है, अमल करने के लिए है। आपने फरमाया मार्फत मेरा रासुल माल है, अकल मेरे दीन की असल है, मोहब्बत मेरी बुनियाद है, शौक मेरी सवारी है, जिक्रे इलाही मेरा अनीस है, इत्मार मेरा खजाना है, हुज़्न मेरा रफीक है, इल्म मेरा हथियार। इसके बाद आगे है सबर मेरा लबास है, रजा मेरी गनीमत है, अजज आजिज़ी मेरा फ़ख्र है, ज़ुहद मेरा भरपा है, यकीन मेरी खुराक है, सिद्दत मेरा साथी है, अदालत मेरा बचाव है, जहाद मेरा खुद है, और मेरी आँखों की ठंडक नमाज में। मैं समझता हूँ मतलब के लिए, रहनुमाई के लिए, एजुकेशन के लिए इससे बड़ी गाइडलाइन, इससे बड़ा रोल मैप कोई नहीं है। अगर हम इसको समझ लें, पहले समझ लें फिर इस पर अमल कर लें। इसमें मैं दो चीज़ों को बोलूँगा। आपने फरमाया मार्फत मेरा रासुल माल है, श्यामपुर ने बिजनेस की है। रासुल माल क्या है कि जिस पैसे से आप अपना बिजनेस शुरू करते हैं। आप कह रहे हैं कि मार्फत क्या है, अपने आप को जानना, अपने मिजल के माहौल को जानना। क्योंकि राना संजीव रमान साहब लाहौर से आए हैं, ये एक मुख्तलिफ अंदाज में इस मौजू पर बात करेंगे। और ये बात ये बिजनेस मैन ये बड़े बड़े इंडस्ट्रियल लगवाते हैं, कंसल्टेंट हैं, चाइना गए वहाँ से इलम हासिल किया। ये एक बात कहते हैं होराइजन एनालिसिस, कि मुझे पता हो कि मैं कौन हूँ, कहाँ खड़ा हूँ और मेरे आस पास क्या हो रहा है, ताकि मैं अपना बिजनेस कर लूँ। आप आगाज इससे कर रहे हैं कि मार्फत मेरा रासुल माल। और जो दूसरी बात मैं चाहता हूँ कि आपके सामने पेश करो, इलम मेरा हथियार। आप देखें कि बर्तरी किससे आती है, जब हम कोई काम करने जाते हैं, अगर हमने बिजनेस करना है तो हम कहते हैं कि बिजनेस टूल्स क्या हैं, आई शुड बी फुली इक्विप्ड विद द बिजनेस टूल्स। अगर हम जंग करने जाते हैं तो कहते हैं कि जो लेटेस्ट हथियार हैं वो मेरे पास होने चाहिए। यहाँ आप कह रहे हैं आपका हथियार क्या है, इल्म। क्योंकि सारी टेक्नोलॉजी, सारी डेवलपमेंट, सारी आर्मामेंट, सारे बिजनेस टूल, सारी इकोनॉमिक एनालिसिस इल्म पर बेस्ड है। सबसे बड़ा लेसन जो आप हमें दे रहे हैं कि इल्म मेरा हथियार। जब हम इल्म को बतौर हथियार इस्तेमाल करेंगे तो फिर हम काबू होंगे। और तारीख गवाह है कि जब इल्म हमारा हथियार था, कुरान में अल्लाह ने कसम खाई है उन घोड़ों की जिनके सुबों से चिंगारियाँ की हुई। लेकिन आज घोड़े की जंग नहीं है, आज कंप्यूटर की जंग है। आज का घोड़ा क्या है, कंप्यूटर है। क्योंकि वक्त तो बदलता रहेगा, कि हमारे लिए अलामत है, सिंपल्स हैं। तो जब इलम आपका हथियार होगा किसी शोबे में, अगर आप बिजनेस में हैं, एजुकेशन में हैं, अगर आप टीचर हैं और आप 20 साल पहले वाली तालीम दे रहे हैं, कोई बच्चा आपकी बात नहीं सुनेगा। अगर आप हालत जंग में हैं और आपके पास पुराने हथियार हैं, नया इलम आपका साथ नहीं दे रहा, आप उसका साथ नहीं दिया, आप जहाँ सबसे बड़ी जो कामयाबी और बदतरी की अलामत आपकी तैयारी है, आपका इक्विपमेंट है। और आपका फरमान, नबी पाक क्या फरमाने, इलम को हथियार बनाओ,
اپنی ساری زندگی علم پر پیش کرتے ہیں، اپنی ساری زندگی علم پر کتاب پڑھتے ہیں۔ یہ دوسری بات تھی، تھوڑی سی میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ اب میں آخری بات، مطلب آخری حصہ میری بات کر، ہم کیا کریں؟ کیا ہم یہاں سب بندوں کو اکٹھے کر کے یہ باتیں بتاتے رہے؟ کیونکہ جو چیزیں میں بیان کر رہا ہوں وہ کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، اور اکثر آپ لوگوں نے یہ پہلے پڑھی ہوگی۔ کیا ہم یہی کرتے رہیں یا اس سے ایک قدم آگے چلیں؟ اس میں میں آپ کے سامنے ایک سلوشن ہے۔ جب بھی ہم میٹنگ کرتے ہیں، ہم پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کو برا بھلا کہتے ہیں، گورنمنٹ یہ نہیں کر رہی، گورنمنٹ وہ نہیں کر رہی، گورنمنٹ یہ نہیں کر رہی۔ عمر غزالی صاحب نے ایک بہت اچھی بات کی ہے کہ کچھ کام ہمارے کرنے کے لیے ہیں، پہلے ہم جو اپنے کرنے کے کام ہیں وہ تو کر لیں۔ میں نے اس شہر میں نوکری کی ہے، اسٹیٹ بینک کی چیف مینیجر رہا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جو آپ لوگوں سے رابطہ کیا ہے اس میں میری بنیاد یہ تھی کہ جو میرے کرنے کے کام ہیں میں وہ کر لوں۔ اور میں سمجھتا ہوں آج جو میں یہاں کھڑا ہوں یہ اسی کی وجہ سے ہے کہ جو میرے کرنے والے کام تھے میں نے سوچا کہ میں پہلے وہ تو کروں، میں گورنمنٹ کو کہنا شروع ہو رہا ہوں۔ گورنمنٹ یہ ہے، ایک گزارش میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ان لوگوں کے تین لیول ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے جو میں نے پہلے باتیں بول دی ہیں کہ بنیادی چیز یہ ہے کہ ہماری محبت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، باقی سب محبتوں سے جب حاوی ہو جائے گی تو علم کا آغاز ہوگا اور اس علم پر عمل کا آغاز ہوگا۔ اب علم کے تین لیولز ہیں، ایک وہ گھر ہے، جو پہلا جو اسٹیج ہے علم کی وہ گھر ہے۔ میں یہاں رہا ہوں ضیاء پور میں، سٹی اسکول میں اپنا بچہ بھیج کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سب ذمہ داریوں سے پار ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ بڑی تگڑی فیس آپ سے لیتے ہیں اور آپ ایکسپورٹر لوگ اس فیس کو پے کر سکتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں اگر 10,000 روپیہ فیس دے دیں تو ساری ذمہ داری اس ٹیچر کی ہے، گھر کے ماحول کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ سب سے پہلا کام اپنے گھر کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم آگے۔ جب ہم اپنے گھر کو، جب ہم اپنے آپ کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم آگے کر لیں گے، جب ہم یہ کنوینس ہو جائیں گے کہ علم ہی میرا ہتھیار ہے اور ہمارے گھر کے شب و روز سے علم جھلکے گا، اور وہ علم جو ایک اور دعا ہے اپنے پاس بزرگوں کی کہ اے رب مجھے علم نافع دے، وہ علم جو نفع والا، جس علم سے فائدہ نہ ہو وہ علم نہیں، وہ باتیں ہیں جو ہم پچھلے 500 سال سے کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اور ہم قاتل ہیں، ہم محبوب ہیں، ہم غلام ہیں۔ جب آپ کے گھر میں علم نافذ ہو جائے گا تو پھر آپ کا دوسرا مطالبہ ہوگا کہ وہ مدرسہ جہاں میرا بچہ جا رہا ہے وہاں بھی وہ علم ہو، وہاں بھی وہ علم نافع ہو، تاکہ جب آپ کا بچہ اسکول سے نکلے تو وہ فری اکوپڈ ہو علم اس کا ہتھیار۔ اس میں کسی گورنمنٹ کی ضرورت نہیں، اس میں ہم خود ذمہ دار ہیں۔ دوسرا لیول مدرسہ ہے، جس جہاں جو علم کا مرکز ہے، جہاں سے علم ہوگا۔ تیسری بار ورک پلیس، علم حاصل کر کے جو آپ کی فیکٹریز ہیں، یہ آپ کا ورک پلیس ہے، جو علم کا تیسرا لیول ہے، جہاں اس علم کا پریکٹیکل یوز ہونا ہے۔ جو علم گھر سے سیکھا وہ مدرسے میں جائے گا، اور مدرسے سے جو علم سیکھیں گے آپ وہ آپ کا ورک پلیس میں جائے گا، پھر آپ کی، پھر آپ قابل ہوں گے، پھر آپ کی غلطی آئے گی اور پھر علم آپ کا بچا سکے گا۔ یہ تین چیزیں، اس میں یہ تینوں چیزیں ہمارے کرنے کی ہیں۔ اس میں نہ کوئی فیڈرل گورنمنٹ، نہ پروینشل گورنمنٹ، نہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ انوالو ہے، اس میں ہم خود انوالو ہیں۔ اور اگر ہم یہ کر لیں تو
پھر نام میں گلا شکوہ ہوگا. رادر وہ جو رکاوٹیں ہیں جو غزالی صاحب نے بات کہی ہے, کوئی پابندی نہیں گورنمنٹ کی طرف سے. ہم نے کبھی نہیں پوچھا کہ ہمارا بچہ کیا پڑھ رہا ہے. جو مثال بھی ہے قرآن کی, کہیں نہیں لکھا اس پہ لکھا کہ قرآن تو غور و فکر کے لیے ہے. قرآن اور سید نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے ہے. اس نے یہ لکھا کہ مٹی اتنی ملے گی, دس ملیں گی, اپنی سنیں گی. آخر میں میں پھر یہی گزارش کروں گا, ان میٹنگ سے ہم استفادہ کیسے حاصل کرتے ہیں. ہم یہ سن کے واہ واہ کر کے نہ چلے جائیں, ہم وہ چیزیں آپ کے ذہن میں آ جائیں. اور وہی بات اب ہے کہ زیادہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس دور میں, جو ہمارا حال ہو چکا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. اس وقت عمل کی ضرورت ہے, اور ایک ہی عمل ہے, اپنی محبتوں کو پیچھے کر دے. اور ایک ہی محبت ہے آپ کی, جو سب سے بڑی محبت ہے, اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے محبت ہے, ان کے پیغام کی اطاعت سے محبت ہے. ہم اکثر کہتے ہیں میرا میں عاشق رسول ہوں, میرا یہ میرا عشق رسول, مجھے اس چیز سے نہ منع کرے, یہ میرا عشق ہے. میرا عشق جو ہے وہ اقدار ہے کہ سمجھا نہیں ہے, سمجھا نہیں روز میرا عشق بے ثبات. ہمارا عشق عمل کے بغیر بے ثبات ہے. جب تک ہم اس کو عمل کی طرف نہیں لے جائیں گے, اور تین چیزیں اپنا گھر, اپنا مدرسہ, اور اپنی ورک پلیس سیکھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں کریں گے, تو ان میٹروں کے باوجود کوئی استفادہ نہیں ہوگا. وہ علم علم دعوے کی ہے. جتنے محترم چودھری منیر صاحب آپ کے سامنے اپنی گفتگو رکھے تھے, ابھی میں محترم نانا سلیپر احمد صاحب سے درخواست کروں گا, جو کہ کنسلٹنٹ ہیں, پاک چائنا فرینڈشپ کے چیئرمین بھی ہیں, اور اس پروجیکٹ جو مین ہیوی انڈسٹریز ہیں اس کے کنسلٹنٹ ہیں پاکستان میں, اور تمام کی تمام سکسیس اسٹوریز ہیں. اور ان کو اسپیشلی ہم لوگوں نے درخواست کی کہ آپ برائے مہربانی, اگرچہ شرما کہتے ہیں ضعیف روایت ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چائنا جانا پڑے, لیکن جو تھیم ہے اللہ کے اسوا کا اور اس حدیث کی روح جو ہے اس کے حوالے سے اپنی درخواست کی کہ اس پہلو کو یہ نمایاں کریں مختلف رانا صدیق الرحمان صاحب. میں نے 74 سے 79 تک چائنا میں لینگویج اور ریلیجن پڑھی,
12 साल तक गवर्नमेंट जॉब की, हेल मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स में था, कमरा रेंटल कॉम्प्लेक्स में था, एयरफोर्स में था। 90 से ऑनवर्ड कंसल्टेंसी शुरू की, 20-21 फैक्ट्रियाँ लगवाई, उसमें एक बिल्डिंग से बड़ी इतनी फैक्ट्रियाँ थे पंजाब में, चार ही लगी हैं पिछले 15 साल में, 3 ऐसी बिल्डिंग लगवाई। और अब मैं सुंदर इंडस्ट्री सेट में अपनी क्वालिफिकेशन और इंडस्ट्री की सोच है। पहली बात जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, जो मज़हब से गलत दो चीज़ें लगाती तौर पर मैंने एक्सपीरियंस किया और मैं उससे मुतासर हूँ। 1983 में मैं पासा मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के कोयटा के करीब एक सोल एज कोल माइन पे, पाकिस्तान मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के जो चीफ एडिटर मोहम्मद जब्बार, बड़े 65 में उन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंसी की और बड़े ईमानदार मशहूर अफसर थे वो आए, उससे कहते हैं कि यहाँ पे बड़ी करप्शन है, 10 करोड़ का कोयला निकलता है, 6 करोड़ का शुरू करते हैं, बाकी खा जाते हैं, मुझसे तो ये डरते हैं। तो मैं कभी सोचता हूँ कि हमारे ईमान की जो बुनियाद है वो तो अल्लाह ताला की ज़ात के यकीन से शुरू होती है, तो कभी कोई काम करने से अल्लाह ताला के डर से तो नहीं रुकते। तो यकीन कितना है, खामोश हो गए, कहते हैं बस ये मैं इससे ज़्यादा कहना चाहता हूँ। मैं जब मेरे दोस्त जो एयरफोर्स की कुलीग है तो ये कहते हैं कि मैं हर रोज सुबह उठ के अपने दिल की आँख से अल्लाह ताला को देखने के लिए, अपने ईमान को मजबूत करने के लिए अल्लाह ताला के जो 5 नाम हैं वो दिल में दोहराता हूँ। और मैं ये महसूस करता हूँ कि बहुत सी छोटी मोटी गलतियाँ करने से सदा फट जाता है, उसके चेहरे पर नूर आना शुरू है जब उसका ईमान हो। दूसरी चीज़ जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो ये, 85 में मैं एयरफोर्स में था, हम 5 अफसरों ने सोचा कि हम कुरान शरीफ को पढ़ें समझें और उसकी रूह में जो हमारे सिस्टम है उसके लिए वो लाहे अमल आउटलाइन करें। तो हमने शबीर आसमानी साहब की, मौलाना मौदूदी साहब की, डॉक्टर अब्दुल्ला की तफसीर ली और पढ़ना शुरू किया। और हम 2 हफ्ते बाद इस नतीजे पर पहुँचे कि कुरान शरीफ को उस हालात में जिसमें नाजर हुआ उस सियाक व सबाक में समझना और आज के पेचीदा निज़ाम में अप्लाई करना तो इतना आसान था। सलूशन ये है कि दो चीज़ें, एक तो अल्लाह ताला से हम ये नीयत हमारी ये हो कि हमें सरात मुस्तकीम में जाना, और दूसरा ये है कि हमें इलम हो। जब आपकी नीयत सरात मुस्तकीम पे चलने की हो और इलम मुकम्मल हो तो आपके सारे फैसले सही, बेशक कारोबार हो या सरकारी नौकरी हो या जो। दूसरा जो मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है नॉलेज इकोनॉमी। हमारे यहाँ इसका अदराक बहुत कम है, जो मैं देखता हूँ यूनिवर्सिटी प्रोफेसर से जब मैं पूछता हूँ इसकी डेफिनेशन क्या है, कुछ को जवाब आता होता है, कुछ को नहीं आता। दुनिया में 3 अखबार हैं, एक अखबार है दौर है जिसको ज़रई दौर कहते हैं, फ्यूडलिज्म कहते हैं, जिसमें ज़मीन और लेबर ज़राए पैदावार थे, एक आदमी की 10 रुपये ज़मीन है और 1,100 बंदा उसमें काम करता है, साल के आखिर में ये फसल होती है, दूसरे की 200 रुपये ज़मीन है और 2,000 बंदे काम करते हैं और पैदावार हो। फिर एक सनती दौर आया जिसमें कैपिटल और लेबर ज़राए पैदावार थे कि मेरी फैक्ट्री 10 करोड़ की है, मेरी फैक्ट्री 100 करोड़ की है, मेरे पास इतनी लेबर है, मेरे लोग कर। अब पिछले 30 साल से एक नई इकॉनमी ने जन्म लिया है जिसको हम नॉलेज इकॉनमी कहते हैं, और नॉलेज इकॉनमी में हर चीज़ पे वो अप्लाई होता है। हम खाले में जो फसलों को पानी देते हैं उसमें अब ड्रिप इरीगेशन है, या आपने जहाँ सिंपल तरीका देखा होगा प्लास्टिक के पाइप और उसका उन्होंने सिस्टम हर पौधे पे जितना पानी चाहिए वहाँ पहुँचे और बाकी ज़्यादा ना, और उसमें रिसर्च करके लोगों ने जो नॉलेज इकॉनमी है उसका मतलब यह है, जो कहते हैं इकोनॉमिक बेनिफिट टू नॉलेज। बायोटेक्नोलॉजी है, हमारे जैसे मकई की फसल है जो पुराने बीज हैं उससे 30-40 मंथ यील्ड होती है या फसल होती है, जो बायोटेक्नोलॉजी ने नए बीज बनाए हैं उससे जो है वो 80-90 मंथ और 100 मंथ। और अब जो बायोटेक्नोलॉजी है वो नॉलेज है जिसकी इनपुट से जो बीज है उसकी पैदावार या उसकी नई शक्लें, तो इसमें पर्टिकुलरली हमारे यूथ के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
ہر بندے کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ جو کمپیوٹر اور نالج کی چیزیں ہیں اس میں، جیسے انڈیا میں آج 40 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ جو ہے وہ آئی ٹی کی، اور وہاں پہ عظیم ٹیم کے بڑے نام ہیں آئی ٹی میں، اور وہ کہتے ہیں ہم نے بیڈ روم میں کمپیوٹر سے شروع کیا، اس کو ہمیں سمجھنی ہے۔ میں اپنا ایکسپیرئنس بتا دیتا ہوں، میرا کام ہے فیکٹری لگانے کا، جو ہم نے 4 ویلر چائنیز سے ڈیزائن لیتے ہیں، 70-80% لوکل فیبریکیٹ کراتے ہیں، کچھ چیزیں چائنا سے لیتے ہیں، کچھ یورپ سے لیتے ہیں، ہم جوڑ کے فیکٹری لگاتے ہیں۔ ایک میں نے فیکٹری لگائی تھوڑا ایس کی، چائنا سے 9 ملین ڈالر میں تھی، جرمنی سے 22 ملین ڈالر میں تھی، جب لگوا لی تو 96 میں 20 لاکھ میں میری فیس تھی اور 84 لاکھ میں میرا بونس تھا، اور میں کوئی وہ جو میرا جینی نالج ہے چائنا نالج ہے کوئی پیش کر۔ تو اس کے بعد دوسری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دو جو علم کے میدان میں چائنیز فلاسفر تھے، کنفوشس کو تو لوگ نبی کا درجہ بھی دیتے ہیں، سنزو، سنزو یہ رسول کی جب فرمایا 600 سال پہلے 450 BC میں چائنا میں تھے، تو ان کی کتاب ہے دی آرٹ آف وار، اس پہ جو تھیم ہے اس کتاب کا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو جنگ شروع کرنے سے پہلے، اب یہی جو جنگ کے لیے اس کی فلاسفی اس کو بزنس میں پائی، کہ جنگ شروع کرنے سے پہلے آپ پہلے تو گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھیں، ساری ڈائمینشنس کو سمجھیں، یہ فیزیبلٹی بنا سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیئرفلی پلان کریں ہر چیز، جو کہتا ہے آپ پہلے جا کے جو آپ بیٹھتے ہیں تنہائی میں، اس میں بیٹھ کے پلان کریں، اور اس کے بعد جو پلان بنائے اس کو میٹنگ میں سے ٹرائی کریں۔ اور اس کی ایک چیز جو میں نے ایکسپیرئنس کی، میرا کسی سے کنسلٹنسی فیس کا جھگڑا ہو گیا، میں نے مقدمہ کیا، سالسی پیسے مل گئے، میرا جو چائنا آفس میرے پیسے چلاتے تھے انہوں نے جو کتاب بھیجی تھی آرٹ آف وار، تو اس میں انہوں نے جو کوٹیشن انڈر لائن کی وہ یہ تھی کہ آپ 100 جنگیں لڑیں، 100 جنگیں جیت لیں، یہ کوئی بڑائی کوئی ایکسیلنس نہیں ہے، ایکسیلنس یہ ہے کہ آپ بغیر لڑے ہوئے جنگ جیت۔ میں تو یہاں بڑا خوش تھا کہ میرے جو ہے وہ اپنی فیس سے لڑائی کر کے، تو میں جب گیا تو میں نے کہا کہ مجھے سمجھائیں، تو کہتے ہیں کہ بات یہ ہے کہ دی آرٹ آف وار، ایک طرف تو یہ جنرلوں کو ہم پڑھاتے ہیں، دوسری طرف یہ جنرل ڈیولپمنٹ کی بائبل ہے کہ آپ پلاننگ سے ٹیکنیک سے جو ہے وہ کیسے لڑائی جھگڑے والے سے مل جائے۔ تو میں اب یہ دیکھتا ہوں کہ ملیشیا سنگاپور سے مختلف شکلوں میں بزنس کمیونٹی کے لیے یہی کتاب جو ہے آرٹ آف وار چھپی ہوئی ہے۔ دوسری جو چیز جو ہمارے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے وہ کنفیوشس ہے۔ کنفیوشس کی مین فلاسفی یہ ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ دوسرے لوگ پنکچر ہوں تو آپ کو پنکچر ہو کے اپنے آپ کو ایز اے ماڈل پیش کرنا، کہنے سے وہ اثر نہیں ہوتا جب آپ اپنے آپ کو ماڈل پیش کرتے ہیں اس سے۔ اور چائنا میں چونکہ 79 سے پہلے جب وہاں پہ پلانڈ اکانومی تھی، جو سوشلسٹ سسٹم تھا، لوگوں کے پاس پیسے نہیں تھے، اب آپ دیکھیں گے تو وہاں سارے بزنس جو ہیں پارٹنرشپ بزنس ہیں، اور اس میں وہ کہتے ہیں جو کنفیوشس نے کہا کہ ایک دوسرے کو کہنے کی بجائے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہونا چاہیے وہ درخت کریں، اور دوسرے خود ہی اس سے انسپائر ہو کے آپ کو پارٹنر بڑی چیزیں دیں۔ اسی طرح سے وہ کہتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ موریلٹی پہ ہونی چاہیے، گورنمنٹ جو ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے، اس کو اس طرح سے بھی ہونا چاہیے، تبھی لوگ اس کی احترام کریں گے۔ اس کا جو میں آخری اس کا پیراگراف اور آخری حصہ ہے میری گفتگو کا وہ یہ ہے کہ آج کا چائنا جس کو ساری دنیا یہ کہتی ہے کہ یہ فیوچر کی اکنامک پاور ہے، اس میں ہمارے لیے کیا لیسنس ہیں۔ چائنا کو سمجھنے کے لیے وہ صرف یہ کہ میں یہ کہتا ہوں کہ وہاں 3 انجن آف گروتھ ہیں، یہ پہاڑی علاقے میں جب ٹرین جاتی ہے 2 انجن لگاتے ہیں، ایک انجن فیل ہو جائے تو دوسرا اس کو سپورٹ کرے، اور اگر کسی گاڑی میں 3 انجن لگے ہوئے ہوں تو اس بڑی طاقت ہے۔ پہلا انجن ہے اس میں جو 1949 سے 79 تک جو ان کا پلانڈ اکانومی کا پیریڈ تھا، جس کو میں کہتا ہوں کہ سائیکل پہ جاؤ ملک بناؤ فیز تھا،
जिसमें उन्होंने हमारे पास जो टेक्ला में एक हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स लगाया, अपने हाथ जो है उन्होंने सैकड़ों हजारों में हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स, हैवी इंडस्ट्री लगाई, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर लगाया। और फिर जिस तरह आज हम कहते हैं कि ये बारह सरकारी इदारे 300 बिलियन खा जाते हैं, फिर वहाँ भी ये हो गया कि इनएफिशेंसी आ गई। जब 79 में उन्होंने मार्केट इकोनॉमी की तो यही जो हैवी इंडस्ट्री थी, जो साइकिल पे जॉब बल्ब बनाओ की फेज के इंडस्ट्री थी, वो वाइब्रेंट हो। दूसरी जो उसका एंजन ऑफ ग्रोथ है वो वहाँ का प्राइवेट सेक्टर। आज वहाँ का प्राइवेट सेक्टर जो है वो वहाँ के गवर्नमेंट सेक्टर को ओवरटेक कर, और आज यूरोप अमेरिका उससे कमज़ोर है, इसलिए कि वहाँ का प्राइवेट सेक्टर है उसको भी अगले 50 साल में ऑयल और गैस और इन सारी चीज़ों की जरूरतें हैं और उसका भी इंटरेस्ट होता है। और उसमें जो चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ या आपसे डिस्कस करके एक मॉडल डेवलप करना चाहता हूँ, वो है चाइनीज कहता है कि मैंने बाइसिकल से बिलियनेयर बनाया। चार चीज़ों की इम्पोर्ट है उसको, मैंने मार्केटिंग में फैसिलिटेशन की, टेक्नोलॉजी में फैसिलिटेशन की उसको, मैंने फिनेंस में, छोटा बिजनेस जो है वो मार्केट से पैसा लेता है, महंगा पैसा लेता है, उसको फिनेंस में फैसिलिटेशन की, ह्यूमन रिसोर्स में फैसिलिटेशन की। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि हम बातों शातों से आगे चलें, और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने बिजनेस में जो समझते हैं कि ये चीज़ अगर हो जाए तो हमारा बिजनेस आगे बढ़ता है, आप सब लोग मुझे फीडबैक दें, और मैं अगली दफ़ा जब आऊँगा तो आपके सामने एक प्रेजेंटेशन, एक मॉडल लेकर। जैसे शफीक साहब मुझे लास्ट टाइम कहते हैं कि हमें यहाँ पे मटीरियल बैंक की ज़रूरत है, हम चाइनीज से पूछेंगे कि आपने ये मसाइल कैसे हल किए, और किस तरह से आप कहते हैं कि हमने बाइसिकल से जो है वो बिलियनेयर बनाया। तो सियालकोट जहाँ पे इंडिविजुअली बहुत अच्छी हमारे मुल्क में टॉप ऑफ द लाइन आप कह सकते हैं जो परफॉर्मेंस है, स्पोर्ट्स हैं, कलेक्टिवली आपने एयरपोर्ट बनाया है, और इसी तरह से मुल्क के लिए जो है जो हम मिशन को बहरान से निकालने के लिए यहाँ रोल मॉडल डेवलप कर सकते हैं, वो दो चीज़ें हैं। एक तो ये हम यहाँ से जो बिजनेस की ग्रोथ स्ट्रेटजी है, ग्रोथ मॉडल है वो डेवलप, दूसरी चीज़ जो दूसरा इंजन ऑफ ग्रोथ है चाइना में वो वहाँ का प्राइवेट सेक्टर, तीसरा इंजन ऑफ ग्रोथ है वो वहाँ का ह्यूमन रिसोर्स। अगर आप चाइना में जाएँ और देखें तो वहाँ पर लोगों की विरासत नहीं है, इनहेरिटेड प्रॉपर्टी नहीं है। जिस लड़के ने MBA किया है उसका उसने सबसे पहले तो फ्लैट खरीदने के लिए जो है ना वो 3 नौकरियाँ कर रही है, बैंक में भी नौकरी करेगा, शाम को किसी केयर हाउस में जाके करेगा, रात को बैठकर ट्रांसलेशन करेगा उसकी मैंने। और जब 120 करोड़ सोशलिस्ट सिस्टम में तो वो सरकारी क्वार्टर में रहते थे, ये अब एक वो ज़रूरत भी है, एक गर्व भी है, एक रस्ते भी मौजूद हैं, तो वो जब हो। और इसकी बहुत नुमाया चीज़ जो मैं आपसे रस करूँ जिसकी वजह से यूरोप का अवसर है, दुनिया की GDP 40 ट्रिलियन डॉलर, अमेरिका की GDP 14 ट्रिलियन डॉलर, चाइना की GDP 6 ट्रिलियन डॉलर, 14 और 6 फर्क बहुत ज़्यादा। फिक्र इसलिए है कि वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग का 19% चाइना में होता है, 14% अमेरिका में होता है। वहाँ पे हर आदमी जो है ना वो स्मार्ट मनी पे चला गया। एक अमेरिकन यहाँ एशियन डेवलपमेंट बैंक में था, मैं उसे एक दफ़ा सुंदर अपनी जगह पर लेके गया, उन्हें कहता है कि आप कभी किसी शॉप लगा रहे हैं, मैं कह हाँ, मुझे कहता है व्हाई डोंट यू गो फॉर स्मार्ट मनी, मैं कह वो क्या होती है, कहता है कि अपने पैसे दूसरों को दो, वो मेहनत करें और तुम्हें फ़ायदा देते हैं। अब जब किसी माशरे में ज़्यादा लोग स्मार्ट मनी में चले जाएँ और कम लोग जो हैं हार्ड मनी में हों, तो फिर उसका हाल जो ये आप देख रहे हैं फाइनेंशियल रिसेशन क्राइसिस अमेरिका में यूरोप में आ रहे हैं वो होता है। फिर ये है कि मार काट से आप मुस्लिम भारत के 40 बिलियन का काबू कर लिए, उसके कारण वो भी कितने दिन में पूछता है, वो भी होता है। तो इसमें जो मैसेज है अगेन वो ये है कि हार्ड मनी इसकी सोल्यूशन इज द वे फॉरवर्ड। तो इस पर जो आखिरी बात में ये कहूँगा कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ भी फरमाया, इलम की अहमियत आज नॉलेज इकॉनमी की शक्ल में सारी दुनिया में उजागर है, और फिर जो इलम की अहमियत अगर हम फ्लाइट साइड पर ले जाएँ, मैं ये समझता हूँ कि अगर हम चाइनीज मार्केट को समझें तो हमारे लिए बहुत बड़ी एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटी होती है। अभी कल मीटिंग थी FTA सेकेंड फेज, चाइनीज कहते हैं कि ये बनाने अंडरवेयर अब हम आपसे लेंगे। मैं उसमें एक मिसाल देता हूँ, वर्ल्ड की लेदर मैन्युफैक्चरिंग का इसी जमाने में साउथ कोरिया में 24%
जब साउथ कोरिया हाईटेक में चला गया, केमिकल इंडस्ट्री, ऑटोमोबाइल, पेट्रोकेमिकल, हाईटेक हाई वैल्यू एडिशन, तो उन्होंने ये लेदर वाला निकालना शुरू कर दिया। लाहौर चैम्बर में आके हमारे साथ उन्होंने, मैं पिछले 11 साल से लाहौर चैम्बर में चाइना आसियन इकोनॉमिक रिलेशन को हेड करता हूँ और फेडरेशन में पिछले 2 साल से बात चाइना पर, उन्होंने आके हमारे साथ ये बना लिया कि हम डाइयाँ देते हैं और बाई बैक भी करते हैं। इसी तरह से चाइना कहता है कि आप देश से, मैं यहाँ से बहुत पूरी रीलोकेशन कर, कि हायर ग्रोथ का भी यही है कि 12 प्रोडक्शन लाइने सर्कुलर से 9 से कुछ खाना है। लेकिन आपसे ये दरख्वास्त है कि चीज़ को चाइनीज मार्केट को अगर हम समझें, उसमें खुद चाइना में एक्सपोर्ट भी छोड़िए पर छोड़ दीजिए, इसलिए वो कहते हैं बनाने और ये मतलब गारमेंट्स हैं हम आपसे लेंगे, हम तो हाई टेक हाई वैल्यूएशन पर जा रहे हैं, जॉइंट वेंचर करेंगे ट्रांसफर। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि एक मिलके जो मॉडल है अपने लोगों की ग्रोथ का, अपने बिजनेस की ग्रोथ का वो बना लें, दूसरा जो चाइनीज मार्केट को समझने का और फायदा उठाने का है उसके लिए कुछ नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ भी फरमाया वही सच्चाई है, वो पूरी सच्चाई है और अटल सच्चाई है। उसको समझने में, उसको उसको अमल करने में इंडिविजुअल भी इज्तिमाई तौर पर भी हमारा है। थैंक यू। तो मुख्तरम राणा स्लीपर रहमान, अभी आज की विशेष के मरकजी मेहमान मुख्तरम डॉक्टर अफसासर को दावत दूंगा और उनके तारुफ में सबसे अहम चीज़ ये कि वो मुख्तरम डॉक्टर इसरासर में छुटे पाई हैं और PhD हैं फलसफा में और चेयरमैन रहे हैं शुबा फलसफा के यूनिवर्सिटी में। मुख्तरम डॉक्टर अफसासर رسول کریم حضرات، میں بہت طویل عرصے کے بعد سیالکوٹ آیا ہوں، تقریباً 20-22 سال پہلے طلبا جو کہ اس سیر سپاٹے کی خواہش کا اظہار کرتے ہیں ڈپارٹمنٹ آف فلاسفی میں اور یونیورسٹیز میں، تو ہم سیر کے عرصے اور فکر کے لیے سیالکوٹ آئے تھے اور پھر ہیڈ برادر جانا ہوا، اور یہ سینٹر واقعہ یہ ہے کہ میری بہت خواہش تھی کہ میں اس کو بھی وزٹ کروں، کیونکہ پروفیسر عبدالجبار صاحب مرحوم جب بھی لاہور آتے تھے ان سے ملاقات ہوتی تھی اور مجھے معلوم تھا کہ انہوں نے اس کا آغاز کیا ہے، سیرت کے حوالے سے کتابیں جمع کی ہیں اور پھر یہ جنرل ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں اس کی تعمیر ہوئی پڑھنے میں ہے۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں آج یہاں پر آیا ہوں آپ کی دعوت پر۔ سیالکوٹ شہر اقبال ہے، آپ سب کو معلوم ہے۔ اس حوالے سے میں ایک پرسنل نوٹ سے آغاز کروں گا۔ دیکھیں، یہاں پر بہت ہی عظیم شخصیتیں رہی ہیں۔ علامہ اقبال کے والد بھی بہت بڑے صوفی بزرگ تھے، میرے خیال میں وہ صاحب حال شخص تھے، شیخ کیا نام نور محمد صاحب، اور پھر علامہ اقبال کے استاد شمس العلماء سید میر حسن صاحب، اور پھر یہاں پر جو پرانے مدرسے تھے اسکاٹ مشن اسکول اور پھر مرے اسکول مرے کالج۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں بہت ہی تاریخی ہیں اور یہ شخصیتیں ہمیں ہمیشہ یاد رہیں کہ ہماری محسن ہیں۔ ایک شعر کے ذہن میں آ رہا تھا، مقدور ہو تو خار سے پوچھوں کہ اے لئیم تو نے وہ گنج ہائے گرام آیا کیا کی۔ اقبال کے شہر میں آتے ہوئے واقعہ یہ ہے کہ اقبال کا جو فکر ہے اور ان کی جو عظمت ہے اور ان کا جو پیغام ہے جس طریقے سے تازہ ہوتا ہے ذہن میں، اس سے عجیب کیفیت ہو جاتی ہے۔ آج کی اس نشست میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی جامعیت ہے، ہم ایک طرف اسوائے رسول کی بات بھی کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، علم تعلم حکمت یا الفاظ بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی بزنس بھی، اکانومی بھی اور گروتھ انجنس بھی بات بھی آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ تو اچھی بات ہے کیونکہ ہمارے دین میں دین اور دنیا اور دنیا دین پر دعویٰ یہ دونوں اکٹھے چلتے ہیں، ان میں کوئی سیپریشن نہیں ہے۔ ہمارا ایمان جو ہے وہ کسی قوم کے پرپس کے اندر نہیں ہے کہ آپ کہیں علیحدہ جا کے دنیا بائیں اور دنیا سے علیحدہ کر کر بیٹھ جائیں، کہیں بلکہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی جو معرفت ہے وہ حاصل کریں اور وہ دینی فرائض ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔
تو اس اعتبار سے میں سمجھتا ہوں کہ آج کی نشست بہت عمدہ ہے اور بہت پرمعنی ہے. آج سب سے پہلے جو مقرر ہیں عمر غزالی صاحب, ان کا تعلق اقبال اکیڈمی سے ہے. انہوں نے ہمیں ہمارے بہت ہی بنیادی سبق, ہمارا دین مشکان ہے, قرآن و سنت پر بیسڈ ہے, حدیث رسول پر بیسڈ ہے, وہ ہمیں ان کی تجدید کرائی. کل انتہا تذکرہ اچھی بات ہے, ان کی اپنی یادگاری ہونی چاہیے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی نشست کے اندر ان سے آگے بڑھ کر جو اصل مسائل ہیں اس وقت, ان کو بھی ہمیں فیس کرنا ہے. اور کم و بیش 70 سال پہلے علامہ اقبال ان کی طرف اشارہ کر گئے ہیں, کہا اقبال نے شیخ حرم سے, کہے محراب مسجد سو گیا تو ہم ندا مسجد کی دیواروں سے آئی, فرنگی گلکنے میں کھو گیا تو. یہ جو جدیدیت اور قدامت پرستی کی جنگ ہے, یہ بہت پرانی ہے, بہت کشمکش جو ہے بہت عرصے سے چل رہی ہے, اس کو فیس کرنا ہے. اور اس کے لیے یقیناً بہت ہی زیادہ علمی چیلنجز ہیں جن کو گہرائی میں اتر کر پڑھنا, ان کے بارے میں سوچنا, اور پھر یہ جو ہمارے مسائل ہیں معاشرتی بھی ہیں, پولیٹیکل بھی ہیں, ایجوکیشنل بھی ہیں, نو ڈاؤٹ, ان سب کے بارے میں ہمیں پالیسی جو ہے وہ زیادہ گہرائی میں جا کے طے کرنی ہے. اتنے سمپل اور نائب انداز کے اندر اس پیراگراف میں کیا کمی ہے؟ اگر بچے کا لیول جو ہے وہ 6 سال کا ہے یا 7 سال کی عمر ہے, ظاہر بات ہے کہ اس کو بالکل ابتدائی بات نہیں بتائی جائیں گی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جو بچہ ترقی کرتا ہے اس کے اندر مزید میٹیریل جو ہے اس کا ایڈیشن ہونا چاہیے, وہ بات ان کی صحیح ہے. میاں آصف صاحب نے جس حدیث رسول کا انتخاب کیا, میں اس کی داد یہ بنائے نہیں رکھ سکتا. واقعہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو احادیث ہیں قدر ہوئی بہت, وہ حکمت کا خزانہ ہے. لیکن المیہ یہ ہے کہ ہمارا جو نوجوان ذہن ہے جو کمپلیٹلی ویسٹ ٹاکسیکیٹڈ ہے, وہ ہر اس چیز کو پڑھتا ہے کہ جو یو ایس اے سے آتی ہے یا امریکہ سے آتی ہے یا بوسٹن سے آتی ہے, جبکہ ان کے اپنا جو خزانہ ہے ان کا اور بار فرق کا وہ اتنا وسیع ہے, اتنا گہرا ہے اور اتنا قربانی ہے کہ اس کو پڑھنا حد تک ضروری ہے. تو انہوں نے جس حدیث کا انتخاب کیا اور اس میں اتنی چیزیں آئی ہیں کہ معرفت میرا راتی مار ہے, شوق میری سواری ہے, ذکر الہی میرا انیس ہے, علم میرا ہتھیار ہے, کیونکہ آج کے موضوع سے اس کا خاص طور پر تعلق ہے. علم کے حوالے سے آپ نوٹ کیجیے کہ خود ویسٹ کے بڑے بڑے آتھر جو ہیں وہ مختلف ہیں. اسلام کی جو تہذیب ہے وہ بہت ہی علم پر بیس رہی ہے اور اعلیٰ ترین رہی ہے. اس حوالے سے 9/11 کے بعد ایک خاتون جو ہیولٹ پیکرڈ کی چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے, اس نے 9/11 کے 3 ہفتے کے بعد اپنے بڑے بڑے مینیجرس کو اور ڈائریکٹرس کو جمع کرنے کے بعد ان کو ایڈریس کیا. اور آپ کو معلوم ہے یہ ملٹی نیشنل کانٹینینٹل ایک فرم ہے ہیولٹ پیکرڈ, کمپیوٹر سے ریلیٹڈ پرنٹرز کی اور بہت سی چیلنج پر آتی ہے, ملٹی ٹریلین ان کا بجٹ ہوتا ہے. اس نے جس طریقے سے اسلام اسلامک سویلائزیشن کی تعریف کی, ظاہر بات ہے اس کا کہنا یہ تھا کہ یہ تمام مسلمان ٹیررسٹ نہیں ہیں, یہ صرف چند ہے, اگرچہ اس کے اندر بھی وہ غلط ہے, چند مسلمان بھی رپورٹڈلی ان کا خیال یہ کہ انہوں نے ٹو ٹاور گرائے ہیں وہ نہیں گرا سکتے, لیکن اس کے باوجود اس کا کہنا یہ تھا کہ ان کی عظیم تاریخ ہے اور 900 سال تک یہ پورے دنیا کے اندر علم کے موتی بہتر نکھارتے رہے ہیں اور ان کی طرف ہم جاتے رہے ہیں پڑھنے کے لیے. وہ آرٹیکل جو ہے میرے پاس موجود ہے, انٹرنیٹ پر بھی اویلیبل ہے. اسی طریقے سے روزن تھال کی ایک کتاب ہے نالج ٹرائمف, وہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. روزن تھال ایک بہت بڑا اوریجنلسٹ تھا جس نے مسلمانوں کی سیولائزیشن اور اس کے اندر جو نالج کا ایلیمنٹ رہا ہے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. دیکھیں جہاں تک آج کے سیمینار کا تعلق ہے, میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں علم اور عمل ان دونوں کی یونٹی کو سمجھنا چاہیے. ہمارے یہاں ہماری جو آئیڈیالوجی ہے, ہمارا جو نظریہ ہے, اس میں علم برائے علم اس کی کوئی اہمیت نہیں. علم سے آپ کی مسئولیت بڑھتی ہے, اکاؤنٹیبلٹی بڑھتی ہے, اور اس اعتبار سے وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے. علم وہی نفع ہے, پازیٹو ہے, جس پر آپ عمل کرتے ہیں, جس کو آپ انٹرائز کرتے ہیں, جس کو آپ اسمیلیٹ کرتے ہیں, اپنی پوری ذات کا اور بینگ کا حصہ بنا لیتے ہیں, تو
पूरी शख्सियत में आपके झलकता है और फिर इस तरीके से आप उस मैसेज के दाई बन जाते हैं। और ये वो नज़रिया है कि जिसके मुताबिक अलामा इकबाल ने क्या कहा था, मुझे इश्क आप अंधेर है, मुझे इश्क आप अंधेर है, मुसलमान नहीं राह का अंधेर। ये सिर्फ कौली ईमान अशदुल्लाशद ये पढ़ लेना ठीक है, इसकी कैफियत है, आदमी मुसलमान बेसिकली इसका इकरार करता है, लेकिन असल मामला जो है तो तस्दीक बिल कल का और फिर अमल बिल जवारे, उसके मुताबिक अमल भी आप अपनी इकदार और शख्सियत के हवाले से करें। नमाज की अदायगी है, वजू का रखना है और दूसरे तमाम कराइए। इल्म के साथ साथ हिम्मत की बात हमारे दीन में आई है और ये कुरान की एक्सप्रेशन भी है, वलकद आतैना लुक्मान अल-हिक्मत अनिश्कुरिल्लाह वमन यश्कुर फइन्नमा यश्कुरु लिनफ्सिह। तो हिकमत क्या है, ये गहरी बसीरत है। आप अल्लाह का हुक्म है, हुक्म समझ कर अगर मान लेते हैं, ये कर दिया है, बुनियादी तौर पर यही होती है, लेकिन अगर आप साहिब बसीरत हैं तो ज़ाहिर बात है कि आप उसके अंदर कुरान गहरे निकात हैं उनको भी समझना चाहते हैं, ताकि आपका जो दिली तयक्कुल है वो उसके ऊपर पड़े, इनर सर्टिफ्यूट के अंदर इजाफा। यही वजह है कि हमारे यहाँ गजाली की अहमियत है और फिर शाह वलीउद्दीन की किताबें हैं इस जमन में, और फिर तसव्वुफ़ बहुत गहरी नज़र बसीरत ये मुख्तलिफ़ अल्फ़ाज़ हैं, तो किसी दर्जे में एक दूसरे के ओवरलैप भी करते हैं लेकिन उनका अलग अलग मफ़हूम भी है। एक हदीस है जो आपने अक्सर पढ़ी होगी कि अल्लाह ताला जब भी किसी के लिए खैर का इरादा करता है तो उसको दीन में तफक्कुह अता करता है, दीन की सदा दीन की सर्टेंटी है, उसका जितना असूल जो है वो उसके लिए आसान बना देता है। सूरह अहज़ाब की आयत आप देख चुके हैं मल्टी मीडिया से, लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल के उसवा में एक बेहतरीन मिसाल है। देखिए हम को उम्मत है, उम्मत का लफ्ज आपको मालूम होना चाहिए एक पर्पस के हवाले से ओरिएंटेड और वेल नेट कैबिनेट, हम मुंतशर अम्बोह नहीं हैं, हम एक हर्ड नहीं है जो जिसको जो चाहे आगे लगा ले अपनी सिस्टम से ले जाए, बल्कि हमारा नजरिया हयात भी, हमारा मकसद भी, हमारी तमाम प्रायोरिटीज भी, वैल्यूज भी ये मुतयन है और इस एतबार से हम गोल ओरिएंटेड हैं, इडियोलॉजिकल एक एबिलिटी है इसके अंदर। दरअसल बात है वो ये है कि इस वक्त का जो आलमी गलबा है, तहजीब है जिसकी, उसके अंदर आपको एग्नोस्टिसिज्म लाआदरिया और इसी तरीके से एथीज़म गॉडलेसनेस ये बड़े पैमाने पर मिले, जबकि हमारा मामला ये है कि हम मार्फत और फिर ईमान की बुनियाद पर, और ये यकीन हमारा कि अल्लाह ताला ने ना सिर्फ ये कि हमारी फितरत के अंदर भी कुछ हकायक पिनहान कर दिए हैं बल्कि उसके ऊपर एडिशनली उनकी मजीद तहरीक के लिए और उनकी मजीद अफर्मेशन के लिए रिसालत और नबूवत का सिलसिला शुरू किया, जिसका एंड एंड ही कहना चाहिए, तकमील कहनी चाहिए, ये लफ्ज़ ज़्यादा मुनासिब है, आ हुज़ूर के ऊपर हुई और इस तरीके से आपने कुरान की शक्ल में जो एक महफूज किताब है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, ये किताब हमने उतारी है और हम ही इसका हिफाजत करने वाले हैं, ये बेसिकली हमारा ईमान है। इस हवाले से हमारा जो हमारी जो कम्यूनिटी है वो बड़ी वाजे अपने सामने नॉर्म भी रखती है, दाया मन भी रखती है और हदफ का तयन भी, जैसा कि मल्टी मीडिया से आपने देखा वो तयन क्यों, जबकि वो लोग जो बिल्कुल एग्नोस्टिक हैं, जो किसी ट्रांसेंडेंस में बिलीव नहीं करते, उनका मामला क्या है कि वो टाना टोया में आ गए, टाना टोया कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, कभी उनका लीडर कोई है कभी किसी और से इंस्परेशन, ये शेर याद आ रहे हैं, ये जो एक स्केप्टिसिज्म है, सुनी हिकायत हस्ती तो दरमियां से सुनी, ना इब्तिदा की खबर है ना इंतहा मालूम। और इसी शेर को एक दूसरे शायर ने असर गोल्डवी ने मजीद एक्सटेंड किया है, ना इंतहा की खबर है ना इब्तिदा की खबर है ना इंतहा मालूम, रहा ये वहम के हम हैं सो वो भी क्या मालूम। यानी जो एक्सट्रीम स्केप्टिसिज्म है उसके हवाले से तो इंसान अपने वजूद के बारे में भी शक में पड़ जाता है और सारी बातें कि तुम उसके आधार जो है तो जवाब दे जाते हैं शक हो जाता है।
جبکہ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم پورے طور پر اپنے سامنے گول بھی رکھتے ہیں، ہدف بھی رکھتے ہیں، ہمارے سامنے پرائیورٹیز بھی ہیں، اور پھر جس طریقے سے اللہ کے رسول نے اس کو ایگزیکٹلی فائی کیا، ہماری جو دین کی تعلیمات ہیں وہ صرف تھیوریٹیکل نہیں ہیں، نظری نہیں ہیں، بلکہ ان کو ایک پیراڈائم کی شکل میں حضور نے پریکٹیکلی ایگزیکٹلی فائی کیا، اور آپ کی شخصیت جو ہے تاریخ کی روشنی کے اندر پورے طور پر ڈبل کی شکل ہے، ماڈل ہے، ایک ایک تفصیل اس کی ابھی ہے۔ اب یہ پوری کتابیں جو صحت کے حوالے سے یہاں جمع کی گئی ہیں، یہ اس کا بولتا ہوا ثبوت رہا ہے کہ کتنی محنت کی ہے۔ اور ریسنٹلی میں نے ایک کتاب دیکھی کہ جو یورپینس نے لکھی ہے، منسٹر ہے ہمارے کمپنی کا کہیں اور تھا، اس کی کس طریقے سے دلچسپی پیدا ہوئی، اسی طریقے سے وہ خاتون جس کا تعلق آکسفورڈ کے ساتھ ہے، ابھی دو ایک سال پہلے یہاں لاہور آئی تھی، وہ اس نے آنور کے اوپر دو کتابیں لکھی اور ایک کتاب کا ٹائٹل ہی بہت اہم ہے، محمد پروفٹ فار ٹوڈے۔ حالانکہ بظاہر انہوں نے کوئی ایمان کا بھی اظہار نہیں کیا ہے، لیکن یہ ٹائٹل یہ بیان کر رہا ہے وہ آنور کو اس دور کا نبی سمجھتی ہے، جو آئیڈیل نبی ہے، ان کی جتنی بھی تعلیمات ہیں وہ پریکٹیکل ہیں اور وہ صرف تعلیم ہوئی اور خیال نہیں ہوئی۔ دین کی فضیلت، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بارے میں بہت کچھ کہا جا چکا ہے، ہمارا دین ہے حضور پر اجرائے وہی، پہلی وہی پر ہے، وہی پر پھر مکے کے اندر دار اعظم جگہ جہاں پر لوگ جمع ہوتے تھے اور دین سیکھتے تھے، اور اسی طریقے سے مسجد نبوی مدینہ منورہ میں اصحاب صفہ صرف ایک چکرے کے اوپر بیٹھتے تھے اور حضور سے دین سیکھتے تھے۔ ان تمام باتیں یہ بحث کر رہی ہیں کہ ہمارے ہاں سیکھنا سکھانا پڑھنا تعلیم و تعلم اس کی بہت اہمیت، اور خاص طور سے حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ایک بڑی روایت ہے، خیر من تعلم القرآن وعلمہ، ان میں بہترین لوگ وہ ہیں کہ جو قرآن سیکھیں اور قرآن دوسروں کو سیکھیں۔ لیکن یہ ایک مشن ہے جو بحیثیت امت ہی ہمیں ادا کرنا، جبکہ دوسری طرف تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں اگر قرآن نہ پڑھا جائے پھر بچے بھی جو دوسری جگہ پر چلتے ہیں، اور جو انگلش میڈیم اسکولز ہیں ان کا جو بھی ماحول ہے، یہ کچھ کہنے کی اب ضرورت نہیں ہے، تمام اخبارات آپ کے سامنے آتے ہیں، جس طریقے سے باہر کے آگے جو میوزیکل بینڈز آ کر ہماری یونیورسٹیز میں پرفارم کر رہے ہیں، اور بہت سے دوسری چیزیں اس میں جیو بھی ہے اور دوسرے چینل بھی ہیں، اور جس طریقے سے اہلیہ اور سیکولرزم کو یہاں اپلائز کرنا چاہ رہے ہیں، ان سب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں اپنی اپنے فرض کا احساس ہونا چاہیے۔ کس طریقے سے اس مملکت ادارات میں جس کو ہم نے صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے لیے حاصل کیا تھا، یہاں پر ہم اسلام کو امپلیمنٹ کریں گے، اور اسلام کی جو پروگریسو تعلیمات ہیں وہ اسلام نہیں کہ جو ان ڈیکیڈنٹ دور کے اندر قرآن چڑھا جس کے اندر مبارک کی حلال ہو گئی اور دوسری چیزوں کی روا رکھی گئی، بلکہ جو کرسچن پیور تفصیلات ہیں قرآن اور حدیث کی، ان کو یہاں امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہم کوشش کریں گے۔ انگریزی کے غالباً ایک ٹرانسلیشن کا ذکر کرتے، انگریزی کی تخصیص تو نہیں کی گئی، علامہ عبداللہ پیدا کا نام کیا تھا، ان کا پورا نام عبداللہ یوسف علی ہے، اگرچہ آپ کوہرا فیملی میں پیدا ہوئے تھے ساؤتھ آف بامبے میں، لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ عام مسلم نام سیکٹیرین، اور جس طریقے سے پھر انہوں نے قرآن کے اوپر محنت کی ہے، اگرچہ وہ ایک بہت بڑے آئی سی ایس آفیسر تھے، ان کی کتاب جو ان کی بایوگرافی ہے وہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، اسلام آباد نے ادارہ تحقیقات اسلامی اور ان کو شائع کیا ہے، سرچنگ فار سولیس، یہ این اے شریف ایک سسٹم انالسٹ ہیں، انہوں نے تمام معلومات جمع کر کے، ان کی ڈیتھ 1951 کے اندر ہوئی ہے لندن میں، ان کی بایولوجی کو جمع کیا ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ خاص طور پر جو انگریزی دان یہاں حضرات بیٹھے ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ اس کا ترجمہ بھی بہت اعلیٰ ہے، اس کے اندر تھوڑی سی ریویژنس کی گئی ہے، اب جی
और पब्लिश किया गया है, तारीख में सऊदी अरब ने भी पब्लिश किया है, और फिर आनाब एप्लीकेशन जो अमेरिका का है, अमेरिका की है, उन्होंने भी इसको पब्लिश किया है। अब्दुल्ला यूसुफ अली इल्म के साथ साथ अमल की जो मैंने बात की, अमल जो है वो सिर्फ एक स्पेसिफिक छोटा सा अमल ही ना आपके सामने रखिए, बल्कि पूरी जिंदगी का नक्शा प्रैक्सिस जिसे कहा जाता है मस्तिष्क प्रणाम में, पूरा आपका एटीट्यूड, पूरा दायम वो मालूम हो कि आप तौहीद परस्त हैं, खुदा शनास हैं, रसूल से मोहब्बत को मानने वाले हैं, रसूल से मोहब्बत करने वाले हैं, उसका इत्तेबा करने वाले हैं, ये तमाम चीज़ हैं जिनके हवाले से हमें अपनी प्रायोरिटीज को देखना चाहिए। मुझे वाकई ये है कि बहुत खुशी हो रही है कि आपने मुझे आज यहाँ आने की दावत दी, ये बहुत ही मुबारक महफिल है। आपने एक बार के दिन अपने मुलाकात फारिग किए और सुन्नत के हवाले से और तारीफ के हवाले से ये जो गुफ्तगू हो रही है, सुन लीजिए आपके शिकार है उस्मान हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहनुमाई के सिलसिले में ये सारी तरकीब पाई है। नशिस्त मैं समझता हूँ कि सुन्नत बहुत एक उसी पर्सपेक्टिव में रखकर समझने की कोशिश करती कि आप इसमें आसान किताबें भी हैं रियाज़ुस सालिहीन कसम की, इसमें बहुत ही अच्छी अखलाक़ी मवाइज़ से मुताबिक अहादीस बना दी गई हैं, जबकि दूसरी बड़ी किताबें वो हैं रूहुल मराम है और दूसरी चीज़ें हैं बुखारी भी है, जिसमें वो अहादीस भी हैं जो बहुत तफसीली अहकाम अपने अंदर रखती हैं। और फिर जैसा कि आपने सुना आज इस लेक्चर में जो तबीर साहब ने दिया है, ये बात अहादीस वो हैं जो बहुत ही पूर्ण हिकमत बहुत ही विजडम से कहना चाहते हैं, और हमूद ने अपने बारे में खुद कहा था कि मुझे जवान ने कुछ कई मदा की है और बोश तो गोलने मन, अगरचे आप उम्मीद थे एक तरफ उम्मीद की आपको कहा गया है, लेकिन जाहिर बात है कि इल्म लदुन्नी अल्लाह ने आपको इल्म दिया और उसके हवाले से आपकी जबान के ऊपर बहुत ही आसान अल्फाज लेकिन बहुत ही पुरान बहुत ही डीप बहुत ही प्रोफा। इल्म और तालीम वो फंक्शन है कि जो एक एतबार से प्राइमॉर्डियल है, ये नहीं मालूम कि आपको प्राइमॉर्डियल का मफहूम ले में आता है या नहीं, इस स्पेस टाइम बाउंड जो वर्ल्ड है या कॉस्मोस है उसकी तकरीर से पहले वअल्लमा आदम अस्माउल्लाह, ये जो आयत है क्या जान कर आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अस्मा का इल्म दिया वो सिखाए। अब ये बाईस बहुत सारे हैं वो फसलें भी इसके ऊपर टिप्पण भी किया है कि तालीम अस्मा क्या चीज़ है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बुनियादी फंक्शन है कि जिस तरीके से इंसान चीज़ों को आइडेंटिफाई करता है और फिर उनके नाम रखता है और फिर उनकी प्रॉपर्टीज पढ़ता है उन पर एनालाइज करता है, तो ये वो बलका है कि जिसके हवाले से अगर तालीम को आप समझने की कोशिश करें तो उसके डाने जो हैं वो उस वाक़े से ही मिल जाते हैं, यानी तफरी आदम और बिल्कुल इब्तदाई दौर जब हमारे जद अमजद और अम्मा हवा जो हैं वो एक पैराडिकल एग्जिस्टेंस को एंजॉय कर रहे थे, और उसके बाद अलहमा हा फजूर हा व तक्वा हा, कुछ इल्म जो है वो भी है जो इल्हामी है, अल्लाह ने खैर और शर का हमें इल्हामी इल्म दिया है और वो हमारे अंदर मौजूद है, अगर हमारा बातें बिल्कुल करप्ट नहीं हो गया है और बिल्कुल ही काला नहीं हो गया है, स्याह नहीं हो गया है, ये हदीस के अल्फाज है कि जब भी हम कोई गुनाह करते हैं तो एक धब्बा पड़ जाता है, और जब आप मुसलसल गुनाह करते रहते हैं और तौबा नहीं करते हैं पूरा दिल जो है वो काला हो जाता है, और फिर वो स्टेज जो है जिसके ऊपर कुरान के अल्फाज क्या है खत्म अल्लाह वाला कहता ताला खत्म गुलू कर देता है, जाहिर है उसके अल्फाज तो ये है कि अल्लाह कर देता है बंदा खुद उस तरफ पढ़ता है और फाइनली वो एक स्टेज होती है जिसको आप कह सकते हैं स्टेज ऑफ नो रिटर्न, जिसकी तादीर इस तरह की गई है कि अल्लाह ताला कुलूब पर ठिकानों पर औरानों पर मोहर कर देता है, तो अल्लाह ताला हमें इस सूरत-ए-हाल से बचाए और तालीम इल्म हिकमत विजडम ये तमाम जो अल्फाज हैं उनकी सही कॉन्टेशन भी समझने की हमें तौफीक दें। खास तौर पर जो एक आखिरी लफ्ज़ जो रह गया है जो मैंने इश्क के हवाले से शेर को आपको पढ़ दिया, लेकिन अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है पैशन, यानी एक इंतहाई गहरा जज्बा जो हमें अमल पर उभारे, हमें अमल की तहरीक दे, वो बहुत जरूरी है। मैं अपनी क्लास में जब फलसफे का आगाज़ करता हूँ इंट्रोडक्शन टू फिलॉसफी की,
کتاب میں کہتا ہوں تو ایک ہائرارکی ان کو سمجھاتا ہوں اسٹارٹنگ فرام انفارمیشن, کیونکہ آپ چائنا سے ہو کر آئے ہیں تو انفارمیشن ایج یہ ہے, اس میں پوری دنیا کے اندر انفارمیشن کا ایک سمندر ہے, انفارمیشن ایکسپوجر یہ ڈاٹا ہے انفارمیشن اویلیبل, بٹ انفارمیشن از ناٹ نالج. نالج کے لیے تھیوریٹیکل فریم ورک, تھیوریٹیکل انڈرپننگ ضرورت ہوتی ہے جب وہ نالج پراپرلی سپورٹ کرتا ہے, نالج پراپرلی سپورٹ کرتا ہے. اور پھر اس سے اگلا ایک اور اسٹیج ہے اور وہ ہے وزڈم کا, جس کے لیے عربی کا لفظ, قرآن کا لفظ حکمت ہے, ایک گہری بصیرت والا ہے وزڈم. وزڈم سے بھی اوپر کا ایک لیول ہے جو پیشن کا لیول ہے, جس کو آپ ایک عشق کا لیول کہہ سکتے ہیں, اور اس کا بھی ایک کوگنیٹو کانٹینٹ ہوتا ہے. یہ وہ لیول ہے جس کے اندر ایک ٹوٹل کمٹمنٹ ہوتی ہے آدمی کسی نظریے کے ساتھ, اور جب ٹوٹل کمٹمنٹ ہوتی ہے تو کیا الفاظ ہیں, میرا جینا بھی میرا مرنا بھی سب اللہ کے لیے ہے. جب اس طریقے کا آپ کا ایٹیٹیوڈ اور ایمان ہو جائے گا پھر تو آپ کی کیفیت ہوتی ہے, وہ آپ کو آپ کے اندر بھی کھودنے کے لیے تیار کرتی ہے. جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ آپ نے دور نمود نمبر کیا اور آپ نے چلان لگا دی, بہت بڑا عشق کیا ہے مجھے بے حضر بہت بڑا عشق عقل ہے میں بے تماشائے جب بام. عقل کا جو معاملہ ہے وہ کیلکولیشن کا ہے, سوچ کا ایک بات کو روکتی ہے, جبکہ جو ایک عشق ہے جو پیشن ہے وہ فوری طور پر جست لگانے کی آپ کو ہمت دیتی ہے اور اس کے اوپر واقع بڑھا. میں نے جو باتیں عرض کی ہیں میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اس کی جو ٹھیک باتیں ہیں غیر پر مبنی ہیں وہ مجھے بھی مزید اس کے اندر اشرا ادا کرے اور آپ کو بھی اس کے اندر سمجھ کو ادا کرے, اور پھر اس کے ساتھ عمل کی انٹیگریشن کا معاملہ بہت ہے. میں آپ تمام حضرات کا اور اس مجلس کے جو منتقلین ہیں ان کا مشکور بہت شکریہ. یہ تو محترم ڈاکٹر افسار صاحب آپ کے سامنے استاد کلمات ادا کریں گے محترم ڈاکٹر اسلم ڈار صاحب جو صدر مجلس سے آج کے, اس سے پہلے ویسے ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں محترم خواجہ مشرف صاحب کچھ کمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن اس معاملے میں ایک ریکویسٹ ہے کیونکہ ہمارا پروگرام ہوتا ہے طے شدہ مشاورت سے ہم لوگ طے کرتے ہیں, اس میں مطالبے کی نشست ہماری ہوتی ہے مشرف بھائی, اس میں پلیز اگر کوئی دوست کمنٹ کرنا چاہے اس پہ کر سکتے ہیں, اس طرح اگر ہم اوپن کر دیں گے اس کو بھی بڑا مشکل ہو جائے گا مینج کرنا ہمارے لیے. استادی کلمات کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا محترم ڈاکٹر اسلم ڈار صاحب. جناب ڈاکٹر افسار احمد صاحب کل دلی احمد صاحب رانا شریف رحمان صاحب اور غزالی صاحب رام صاحب بھائی, آج کی اس محفل میں بات کرنا اتنا سہل بھی نہیں جب اتنے اسکالرس نے بڑے خوبصورت انداز میں آج کے طاقت کو کور کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت انوائٹنڈ ہے ہمیں آج کی اس محفل میں روشنی ہے, اور اس میں ہمیں چاہیے کہ جو ہم نے آج سمجھا ہے سیکھا ہے اس کو اپنی اپنی زندگیوں میں عملی سطح پہ لائیں, اور اس میں تھوڑی سی بات میں ضرور کرنا چاہوں گا. سب سے پہلے عمر غزالی صاحب نے ایک بات فرمائی کہ سیکھا تعلیمی آزادی ہے, انہوں نے اس کو مثبت اثر کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ جو آزادی ملی ہے ہمیں نصاب بنانے میں اور اپلائی کرنے میں شاید یہ ایک نوا ڈگریہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج کے جو اسکالرس ہیں ڈاکٹر افسار صاحب بھی اور غزالی صاحب بھی کہ یہ کہیں ہماری قوم کو جو تصیر و جہاد میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کی طرف رخ کیے ہوئے ہیں, کوئی مشرق کی طرف کوئی مغرب کی طرف کوئی جنوب شمال اور کوئی جو جس دل چاہے جو مرضی پڑھائے ہمارے جوان بچوں کو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انعامی بات ہے. اس میں جو سیریس تھنکرز ہیں ہمارے ایجوکیشنسٹ ہیں اور پلانرز ہیں وہ دے شوڈ گیو اے سیریس ہارٹ ٹو دس,
کہ یہ اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا نمایاں سیکھ لیا ہے کہ ہمارے نصاب میں یہ کچھ نہ کچھ ہوگا. وہ رائٹر ایکٹر والا سراج مستقیم والا جیسے میرے بھائی عید صاحب نے فرمایا ہونا وہ سراج مستقیم کی طرف سے چاہیے لیکن ہونا ایک چاہیے. یہ اتنے زیادہ نہیں ہونے چاہیے کہ ہماری قوم کو لیڈ ہو گیا. اور یہ ہمارا آج کا مطلب یہ ہو کہ ایک طرح یہ پازیٹیو سائنس ہے جو پازیٹیو مائنڈیڈ لوگ ہیں ان کے لیے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو چیک ہونا چاہیے اور ہمارے جو سیریس تھنکر ہیں ان کو اس کی طرف دھیان دینا. سر میر احمد صاحب ہمارے ساتھ بہت سارے پروگراموں میں ہمارے ساتھ شامل رہے ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی بات کے تھرو اور جو بڑی حسین سے جو حدیث جس میں آج کے موضوع سے علم میرا حجاز رہتے ہیں ڈاکٹر خارا صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس حجاز سے ہمیں اپنے آپ کو بحث کرنا چاہیے. ہم اکرا میں سمجھتا ہوں ہمارا دین اکرا سے شروع ہوا لیکن آج ہم سب سے زیادہ تمام اقوام سے علمی سطح پہ ہم ان سے پیچھے رہے ہیں اور یہ ہمارے لیے غور و فکر کا مقام ہے کہ ہم اس پہ غور کریں. اور اس میدان میں بھی علم ہر طرح قرآن کا بھی اور دیگر علوم بھی, کیونکہ جب جیسے ڈاکٹر افسار صاحب نے سنایا کہ علم اسماء کی بات بھی جب شروع میں تحریک اعظم سے تو اسماء کا علم جو ہے اس میں میرا خیال ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جواب میں وہ بھی بہت غیر معمولی مطلب سارے اسماء کا علم کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے لیے انلائٹنمنٹ ہے کہ ہم اس طرح بھی جائیں کہ لوگ ہماری نگاہ ہے ٹیکنالوجی بھی ہو اور دوسری باتیں ہوں لیکن ہو وہ ایک پیرامیٹر کے درمیان ہو سیرت نبی سے جیسے ہم اہم ہونا چاہیے. تیسری بات جیسے وہ ہمارے بھائی کا سلیپر رحمان صاحب نے فرمائی کہ ہمیں انہوں نے رول آف فلاسفر اب کنفیوشس کا نام دیا. میں سمجھتا ہوں کہ وی آر پراؤڈ آف آور اون فلاسفر جائے کہ پاکستان کو ہمارے وجود میں ہی ایک فلاسفر کے حساب سے آیا ہے تو ہمیں اپنی فلاسفی کو بھی اپنے اسلامک اسلامک فلاسفر لیکن اس میں ہمیں باعث نہیں ہونا چاہیے. ہمیں جہاں سے بھی یہ روشنی ملے ہمیں اس کو حاصل کرنا چاہیے. باقی میں تھوڑا سا اس سے پہلے دیکھ رہا تھا یہ سب روشنی جو ہے یہ قرآن سے ہمیں ملتی ہے. اس میں غور و فکر اور تدبر کی تو بات نہیں ہے قرآن بہت جگہوں میں آپ تھوڑا سا بھی غور کریں گے تو آپ کو یہ روشنی ملنا شروع ہو جائے گی. پیشن کی بات نہیں ہے ڈاکٹر شاہ صاحب نے بات کی تو ہر جگہ پہ ہر سطح پہ پیشن نہیں چلتا. جب آپ ایک ڈائریکشن اڈاپٹ کر لیں تو وہاں پیشن ہونا چاہیے لیکن عقل کے ساتھ عقل کی بھی روشنی میں سمجھتا ہوں یہ دونوں بڑا یہ ایک ٹچی سا معاملہ ہے کہ کس جگہ عشق جب ہو کسی کام کے ساتھ کسی رائٹ ڈائریکشن میں میں سمجھتا ہوں وہ تو ایک بہت زبردست بات ہے لیکن ڈائریکشن کے ساتھ عشق جو ہے یہ بڑی ضروری بات ہے میں سمجھتا ہوں. بہرحال آپ سب دوست آج کو آج کو مشیف کا میں سمجھتا ہوں کہ اور فکر فورم میں یہ بھی یہاں بخشی میں ان کا بھی شکر گزار ہوں سب بھائیوں کا انہوں نے آج یہ بڑا خوبصورت میٹرک سجائی اور آج کے اسکالرس نے میٹرک انکم دے ہیو ڈن این ایکسلنٹ جاب اور ہمارے لیے یہ واضح پیغام ہے اور آپ میں سے جو بھی جو تعلیم کی طرف اور تعلیم کی طرف اور یہ نیشنل انکم کے لیے جو ٹرائی اینگل ہے ٹیچر شاگرد نصاب کتاب اور اس میں آپ آئیں جیسے میرے کو عمر غزالی صاحب نے کل دن سنایا تھا کہ یہ آج ایک بزنس بھی ہے اگر بزنس مین کے طور پہ سوچیں لیکن ہو وہ رائٹ ڈائریکشن میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور تھینک یو ویری مچ. بھیا کلمات کے لیے میں مختلف ڈاکٹر شاہ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اچھی اور باقی تمام دوستوں کے آنے کا مجھے بہت شکریہ. روان کے فوراً بعد جی نماز کے لیے ہم لوگ مسجد چلے جائیں ٹھیک ہے 1 بجے نماز پڑھتے ہیں.
الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین اللهم صل وسلم وبارك على محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم من لحيت منا فأحيه إلى الإسلام ومن توفيت منا فتوفه إلى الإيمان وقف الخير وقف الخير وصلى الله تعالى